अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राहिला फ़िरदौस और प्रोग्राम है बात से बात राहिला के साथ। आज हमारा ये प्रोग्राम जो है वो बड़ी ही ख़ास अहमियत और नौइयत के हवाले से मुख्तलिफ है, क्योंकि आज हमने ईद के बाद ये प्रोग्राम जो है ख़ास तौर पर तैयार किया है आपके लिए, और उसमें हम चाहते हैं कि हम ये देखें कि जिस तरह की सूरत हाल इस वक्त पूरी दुनिया में चल रही थी वबा की, उसके बाद क्योंकि कहते हैं ना कि जब कभी कोई मुश्किल वक्त आता है तो उस मुश्किल वक्त के बाद के जो मसाइल होते हैं वो और भी ज़्यादा गंभीर हो जाते हैं। तो इसी तरह के मुश्किल हालात और वाक़यात में किस तरह से पूरी दुनिया में, स्पेशली पाकिस्तान में और अमेरिका में जो है वो हमारे जो कम्युनिटी के लोग हैं उन्होंने किस तरह बढ़ चढ़ कर काम किया और किस तरह के हालात दरपेश हुए। उदास ईदें मैं उनको कैसे कहूँ मुबारक, वो जिनके नूरे नज़र गए हैं, वो माएँ जिनके जिगर के टुकड़े गुलों की सूरत बिखर गए हैं, वो जिनकी दुख से भरी दुआएं फलक पे हलचल मचा रही हैं। मेरे ही दी की बहुत सी नस्लें उदास ईदें मना रही हैं। यकीनन ईद एक ऐसा हमारा त्यौहार है, मजहबी त्यौहार, जिसे हम हर साल बड़े ही जोश व खरोश से और बड़े ही अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाते रहे हैं। और हमेशा हम यही कहते हैं कि माह रमज़ानुल मुबारक के बाद अल्लाह ताला का इनाम है ईद, इसलिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है। लेकिन इसमें हम किस तरह से अपने साथ दूसरे लोगों को लेकर उनके दुखों को महसूस करते हुए, दूसरों की मदद करते हुए किस तरह से इन ईदों का एहतमाम कर सकते हैं, इस हवाले से आज मैंने ये ख़ास तौर पर प्रोग्राम जो है वो तरतीब दिया, और इसमें जिन लोगों को अपने साथ शामिल किया है उनका कहीं न कहीं हवाला जो है वो इन ईदों के दौरान होने वाले जो इनके इमदादी काम थे, या इन्होंने किस तरह से इस वबा के दौरान में लोगों को अपने साथ शामिल रखा और बहुत सारे लोगों की दुआएं भी समेटी और बहुत ही अल्लाह ताला की नज़र में भी अपना मकाम बुलंद किया। तो मैं अपने इस प्रोग्राम में हमारे जितने मेहमान हैं उनको खुशामदीद कहूँगी, और आपका जब उनसे तारुफ़ कराऊँगी तो यकीनन उनकी गुफ्तगू से आपको अंदाज़ा होगा कि हमारे यहाँ दर्द दिल रखने वाले कैसे कैसे लोग हैं और किस तरह से अपने लोगों के साथ मुश्किल हालात में वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, उनको मिलकर लेकर अपने साथ चलते हैं। तो इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान में और अमेरिका में हमारे मुख्तलिफ मेहमान शख्सियात मौजूद हैं, जिनमें मैं आपको सबसे पहले जो है वो तारुफ़ करवाऊँगी मेरे साथ नुसरत सुहेल का। और नुसरत सुहेल जो हैं वो हमारी कम्युनिटी में वुमेन टू वुमेन के हवाले से, उर्दू प्रोग्राम के हवाले से और दीगर जो इनके काम हैं उन हवालों से बहुत ही ज़्यादा जानी पहचानी जाती हैं। और माशाल्लाह इनका जो एक हवाला है इसमें अब मज़ीद इजाफ़ा हुआ है कि इन्होंने ऑनलाइन जो है वो सोचा, क्योंकि ईद के दिनों में लोग वैसे तो शॉपिंग नहीं कर सकते, तो लोगों को अपने से करीब करके किस तरह से अपनी ऑर्गेनाइजेशन को भी हेल्प कर सकें, और एक ऐसा काम जो इनका एक मज़ीद इनके कामों में इजाफ़ा साबित हुआ है। साथ साथ मेरे साथ मौजूद हैं जी अली हसन साजिद। अली हसन साजिद को वेलकम कहेंगे हम पाकिस्तान से। और अली हसन साजिद का मैं आपको हवाला बताती चलूँ कि ये सीनियर डायरेक्टर इत्तलात व ताल्लुकात आम्मा कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन है। और अली हसन साजिद का जो काम था बड़ा ही इम्पोर्टेंट था इन दिनों में, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत ही ख़ास काम ये किया गया कि जब हम लोगों को अंदाज़ा हुआ कि पूरी दुनिया में कौन-सी वजह है कि लोग जो हैं वो इस वबा का शिकार शिद्दत से हो जाते हैं, तो वो अमूमन वो इज्तिमात या वो मौक़े हैं जो हमारे जो सेलिब्रेशंस होती हैं उस दौरान में लोगों में उसकी वजह से इज़ाफ़ा हो जाता है। तो इस हवाले से लॉकडाउन में जो है किस तरह की ईद थी और किस तरह से इनके जो इंतज़ामिया के लोग थे उन्होंने कंट्रोल किया, इस हवाले से ज़रूर बातचीत करेंगे। साथ-साथ हमारे साथ मौजूद हैं बाज़ा रूही। बाज़ा रूही जो है हमारी कम्युनिटी का एक बहुत ज़बरदस्त नाम, इन्होंने जो है वो ब्रुकलिन में, ख़ास तौर पे न्यूयॉर्क में जो लिटिल पाकिस्तान है इसमें अमेरिकन काउंसिल ऑफ माइनॉरिटी वुमेन की जो फाउंडर है, इनका जो काम है किसी से ढका छुपा नहीं है, और ये जब जब कोई मुश्किल पड़ती है पाकिस्तान के लिए हमेशा सबसे आगे नज़र आती हैं, चाहे वबा हो चाहे कोई मुश्किल वक्त हो, लेकिन बगैर किसी खौफ के ये जो है वो अपने साथ कम्युनिटी के लोगों को लेकर चलती हैं। मैं उन्हें भी प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। और इसके अलावा हमारे साथ जो है वो पाकिस्तान से डॉक्टर साजिदा परवीन मौजूद हैं। मुख्तलिफ चैनल्स पर इन्हें हमने मुख्तलिफ हवालों से गुफ्तगू करते हुए देखा और सुना है। माशाल्लाह बहुत ही दीनी मालूमात भी रखती हैं, और मैं चाहूँगी कि आज के प्रोग्राम में इन्हें पाकिस्तान से खुशामदीद कहें। गो कि रात का वक्त है पाकिस्तान में। अली हसन साजिद और साजिदा जो हैं इस वक्त प्रोग्राम में हमारे साथ वहाँ से शामिल हुए हैं, तो ये एक हमारे लिए बड़े ही एजाज़ की बात है, बहुत शुक्रिया अदा करूँगी। इसके अलावा हमारे यहाँ जब भी कभी बात आती है यंगस्टर्स की और यूथ की, तो हम सोचते हैं कि पाकिस्तान में ही शायद ऐसा होता है कि हमारी जो नई नस्ल है वो पाकिस्तान की खिदमत कर रही है
ہے یا پاکستان کے لیے کام کر رہی ہے، لیکن دراصل ایسا نہیں ہے۔ امریکہ میں رہنے والے ایسے بچے جو پاکستان سے دور بھی ہیں، یہاں پیدا ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود جب کبھی پاکستان کو ضرورت پڑی ہے تو یہ بڑی ہی کمال کی بات ہے کہ یہاں پر رہتے ہوئے نہ صرف یہ کہ یہ بڑھ چڑھ کر خود کام کرتے ہیں، بلکہ اپنے ساتھ ایک ٹیم کو بھی لے کر چلتے ہیں۔ ایلیویٹ یوتھ وائسز جو ہے یہ اس حوالے سے امارہ مشتاق ہمارے ساتھ موجود ہیں، نیو یارک سے، نیو جرسی سے۔ انہیں پروگرام میں ویلکم کریں گے۔ السلام علیکم۔ اور ماشاءاللہ اس وقت جو ہے وہ ہمارے پاس جو ہے ہمارے جتنے مہمانان ہیں ان میں مزید ایک دو مہمان مزید ان کا بھی اضافہ ہوگا، لیکن ہم پروگرام کا آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان سے سینئر ڈائریکٹر اطلاعات و تعلقات عامہ، کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن، علی حسن ساجد سے۔ سب سے پہلے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ یہ بتائیے کہ پاکستان میں وبا کی اس وقت کیا صورتحال ہے، کیونکہ کہہ رہے تھے کہ بہت تیزی سے بڑھ رہی تھی، لیکن آپ لوگوں کے اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے ایک دم سے اس کا تناسب کم ہوا ہے، تو میں چاہوں گی اس بارے میں آپ ضرور بتائیے۔ بہت شکریہ راحلہ۔ پاکستان میں جو اس وقت کووڈ کی صورتحال ہے وہ عید کی جو ایام کی چھٹیاں، عید کی جو چھٹیاں تھیں ان میں خاصی بہتر ہوئی ہے، اور تقریباً 27% پاکستان میں اس کا ریشو آ رہا تھا، جو کم ہو کر مختلف شہروں میں جو ہے 5 اور 6% کے درمیان آ گیا ہے۔ لیکن لاہور میں ابھی تک یہ کنٹرول نہیں ہو سکا ہے، اور آج یہ بڑھ کر 23% ہو گیا ہے۔ تو اگر یہ حکومت نے تمام تفریحی مقامات بند کیے ہوئے ہیں، پارکس بند ہیں، زو بند ہیں، اور ہوٹلز بند ہیں، ریسٹورینٹ بند کیے ہوئے ہیں، ٹرانسپورٹیشن بند تھی جو آج کھولی گئی ہے، اور اس طرح کے اقدامات سے ساحل جو ہے ہمارے ہیں، سی سائڈ تمام بند ہیں، اور اس سے خاصا کنٹرول کرنے میں مدد ملی ہے۔ لیکن ابھی ہمیں اور قربانی دینے کی ضرورت ہے، صبر کی ضرورت ہے، تحمل کی ضرورت ہے، اور گھروں میں رہنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم اس وبا سے نمٹ سکیں۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی نے متعدد اقدامات کیے ہیں کراچی میں، اور کوشش کی ہے کہ وبا کو کنٹرول کریں، اور ہم نے تمام اپنے پارکس، جتنے بھی پارکس تھے وہ بند کیے ہوئے ہیں، ہمارے زو بند ہیں، اسی طرح ہمارے اسپورٹس کمپلیکسز بند ہیں، تمام سرگرمیاں بلدیہ عظمیٰ کراچی نے سرکاری جو سرگرمیاں تھیں وہ معطل کی ہوئی ہیں۔ کسی قسم کی کوئی افطار پارٹی یا افطار ڈنر یا عید پر کوئی پروگرام منعقد نہیں کیا۔ اس وقت کراچی 2 صورتحال سے گزر رہا ہے راحلہ، میں آپ کو یہاں پر اپڈیٹ کرتا رہوں۔ 16 سے لے کر 20 مئی تک جو ہے ہم 2 مختلف صورتحال کا سامنا کر رہے ہیں۔ 16 مئی سے 20 مئی تک ایک کراچی میں جو درجہ حرارت ہے، جو ٹمپریچر ہے وہ بہت ہائی ہے اس وقت، یعنی آج کا جو درجہ حرارت تھا وہ 43 کے قریب تھا، اور شدید قسم کی جو ہے وہ گرمی ہے، اور ہیٹ ویوز کا خطرہ ہے۔ یہ 18 تک صورتحال رہے گی۔ ساتھ ہی ساتھ ہمیں سمندری طوفان جو ابھی متوقع ہے 18 سے 20 کے درمیان، اس کا بھی سامنا ہے، اور تاؤ کے نام سے، تاؤ پے کے نام سے یہ سمندری طوفان جو ہے وہ کراچی کی طرف بڑھ رہا ہے۔ لیکن یہ کہ ابھی جو تازہ اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ اس کا رخ جو ہے وہ بھارتی صوبے گجرات کی جانب مڑ گیا ہے، اور کراچی کافی حد تک سیف ہو گیا ہے۔ لیکن یہ بھی اطلاعات دی جا رہی ہیں محکمہ موسمیات کی جانب سے کہ کراچی میں اگلے 2 روز تک جو ہے وہ تیز ہوائیں چلیں گی، گرد آلود ہوائیں چلیں گی، جس سے کچی آبادیوں میں جو مکانات ہیں ان کی چھتیں اٹھ سکتی ہیں، درخت گر سکتے ہیں، سائن بورڈ گر سکتے ہیں، بجلی کے جو پولز ہیں وہ گر سکتے ہیں، اور بجلی کے تار جو ہیں وہ ٹوٹ کر گر سکتے ہیں۔ تو ایڈمنسٹریٹر کراچی نے یہ ہدایت جاری کی ہے شہریوں کو کہ وہ از راہ کرم بلا ضرورت گھر سے نہ نکلیں، اور کوشش کریں کہ اپنے خود آپ اور اپنے بچوں کو، اپنے خاندان کے افراد کو اپنے گھروں میں رکھیں، تاکہ یہ مشکل وقت جو ہے جو 16 مئی سے لے کر 20 مئی کے دوران ہے یہ انتہائی اہتمام کے ساتھ اور محفوظ طریقے سے گزر جائے۔ اچھا ساجد، آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ تو آپ نے جس طرح سے اب اس وقت کی صورتحال ہے اس سے ہمیں اپڈیٹ کیا ہے، لیکن آپ جو پاکستان کا ایک اس وقت ٹرینڈ ہے، لوگ عموماً یہ چاہتے ہیں کہ عید کا دن آتا ہے، بچے باہر جا کے جھولے جھولنا چاہتے ہیں، کھیلنا چاہتے ہیں، اور پھر بڑے جو ہے وہ آؤٹ سائڈ جا کے کھانے کھاتے ہیں، اور آج کل تو پاکستان میں یہ ٹرینڈ بہت ہی عام ہو گیا۔ تو اس وقت جو ہے لوگ جو ہیں وہ، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس لاک ڈاؤن کی جو اناؤنسمنٹ ہے اس سے خوش ہوئے ہیں اور گھروں میں عید منانے میں خوشی محسوس کر رہے ہیں، یا وہ دل ہی دل میں یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم کیوں نہیں باہر جا سکے اور باہر جا کے ہم نے آؤٹنگ نہیں کی؟ دیکھیں راحلہ، پوری دنیا کو یہ کووڈ میں مبتلا ہوئے اب دوسرا سال ہے، یہ ہماری دوسری عید ہے، اور اب لوگ سمجھ چکے ہیں کہ اگر ہم نے ذرا سی بھی بے احتیاطی کی تو خدا نخواستہ ہمارا اپنا ہی خاندان جو ہے
وہ اس وبا کی لپیٹ میں آ سکتا ہے. تو لوگوں نے اس بات کو محسوس کیا ہے اور کوشش کی ہے لوگوں نے, جیسے میں اور میری فیملی جو ہے وہ ان 8 دنوں میں اپنے گھر سے نہیں نکلی ہے, نہ ہی کسی رشتے دار کے ہاں جا کے اپنے دعوت کی ہے, اور نہ ہی اپنے گھر میں کسی کو دعوت پہ بلایا ہے. تو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بہت خطرناک جان لیوا وبا ہے, اور اس میں اگر مبتلا ہوتے ہیں تو نہ صرف آپ کی جان کو خطرہ ہے بلکہ آپ کے مال کو بھی خطرہ ہے, کیونکہ علاج پر لاکھوں روپے کے اخراجات پاکستان میں آ رہے ہیں, کراچی میں آ رہے ہیں. اسپتالوں کی صورتحال بہت خراب ہے, وہاں جو ہے بیڈ جو ہیں وہ فل ہیں, آکسیجن جو ہے اس کی کمی کا سامنا ہونے جا رہا ہے اگر مزید ہمیں پیشنٹس آئے. تو اس طرح لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں اس وبا سے بچنے کا واحد طریقہ جو ہے وہ سماجی فاصلہ ہے, ماسک کا استعمال ہے, اور اگر خدا نخواستہ آپ اس میں مبتلا ہوتے ہیں تو فوری علاج کی ضرورت ہے. اور ایک بات آپ کو یہاں بتاؤں کہ ویکسین جو ہے وہ لوگ نہیں لگوا رہے تھے, لیکن جب انہوں نے انڈیا میں جو صورتحال ہوئی ہے اس کے بعد سے پاکستان میں ویکسین لگانے کا عمل بہت تیز ہوا ہے, اور جو لوگ اس کی مخالفت کر رہے تھے کہ وہ ویکسین نہ لگوائیں, اس سے جو ہے مختلف بیماری میں مبتلا ہو سکتا ہے, اور بہت سارے توضیحات پیش کی جا رہی تھی, وہ اب ہمارے سینٹرز میں پہنچ کر جو ہے ویکسین لگوانے جا رہے ہیں لوگ, بڑی تعداد میں لوگ جا رہے ہیں. اچھا, آپ کا کیا خیال ہے کہ جو ویکسین ہے اس میں لوگوں کی جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ کس طرح سے ان کو سپورٹ کر رہی ہے, اور کیا اس کے لیے پراپر ادارے قائم کیے جا رہے ہیں, کیا کیا جا رہا ہے؟ جی رائلہ, حکومت کے جو اقدامات ہیں وہ قابل تحسین ہیں, اور کراچی میں ایک میگا سینٹر بنایا گیا ہے, یہاں ایکسپو سینٹر, سیوک سینٹر کے سامنے جو ایکسپو سینٹر ہے کراچی میں, وہاں پر جہاں پر بیک وقت جو ہے ایک دن میں 30,000 لوگوں کو ویکسین دی جا سکتی ہے. اس طرح ہمارے تاریخی خالق جناح ہال میں ویکسین سینٹر قائم ہے, مختلف ہسپتالوں میں قائم کیا گیا ہے, ادیبوں, شاعروں اور فنکاروں کے لیے آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی میں ویکسین سینٹر بنایا گیا ہے جہاں جو ان کو ویکسین دی جا رہی ہے. اسی طرح مختلف ہسپتالوں میں جو سرکاری ہسپتال ہیں وہاں بھی ویکسین کا عمل جاری ہے. چلیں, یہ تو بہت زبردست اور بڑی ہی خوش آئند بات ہے, کیونکہ ہمارے ہاں لوگوں میں اب یہ اویئرنیس آ گئی ہے کم سے کم کہ کس طرح سے جو ہے وہ ہم اس طرح کی احتیاطوں کے ذریعے ایک دوسرے کی جان کی حفاظت کر سکتے ہیں. اصل میں میڈیا نے بہت اویئرنیس دی ہے, ساتھ ساتھ جو انڈیا کی صورتحال ہمارے سامنے آئی ہے, یہاں آپ کے علم میں ہوگا کہ علی گڑھ یونیورسٹی کے 25 پروفیسر جو ہیں وہ کرونا کا شکار ہو کر اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں. کراچی اور پاکستان میں جو ریشو اس وقت چل رہا ہے وہ 100 سے لے کر 125 افراد کا انتقال روزانہ ہے. تو یہ ایک بڑا ریشو ہے اس حوالے سے, اور اگر ہم نے اسے کنٹرول نہیں کیا, ہم نے حکومت کے ساتھ تعاون نہیں کیا اور دی گئی ہدایات پر عمل نہیں کیا, تو ہم خود اپنی زندگی بھی نہیں بچا سکیں گے اور لوگوں کی زندگی بھی ہم سیف نہیں کر سکیں گے. اگر زندگی رہی تو عیدیں بہت, بالکل, اور خوشیاں بہت, اور جب زندگی ہی نہیں رہے گی تو کون سی خوشی اور کون سی عید اور کون سی شب بارات. تو ہمیں سب سے پہلے اپنی زندگی کو سیو کرنا ہے, اپنے لوگوں کی زندگی کو سیو کرنا ہے, تاکہ یہ خوشیاں جو ہیں خود دستک دیں گی اگر آپ کی زندگی محفوظ ہوگی. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, بالکل صحیح بات ہے, یہ احساس ذمہ داری کی بات ہے. میں بہت شکریہ ادا کروں گی علی حسن ساجد کا, ہمارے ساتھ رہیے گا اور ہم پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, اور ہم مزید جو ہمارے مہمانان ہیں ان سے مزید اس حوالے سے جانتے ہیں, کیونکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ سے کہا تھا یوتھ کے حوالے سے ہمارے پاس جو ہے وہ امارہ مشتاق موجود ہے, جنہوں نے ایلیویٹ یوتھ وائسز کے حوالے سے ایک بہت زبردست کام کیا. Thank you everyone for your donations. All these gifts are going to go to children across New Jersey, families who are in need for Eid. Thank you so much. Eid Mubarak!
یوتھ جو ہے وہ بچوں ہی کے بارے میں زیادہ سوچتی ہے. اور مجھے خوشی ہے کہ ہمارے ساتھ جب میری امارہ سے بات ہوئی اور امارہ نے مجھے بتایا کہ اس وقت بھی وہ ایک ریلی میں موجود ہیں اور میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ وہ آ رہی ہیں اور جا رہی ہیں اور وہ کسی نہ کسی حوالے سے جو ان کے کام ہے یہاں پر بہت ہی نمایاں ہیں. تو ہم امارہ سے بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ یہ جو ان کا پروگرام ہے اس کی کیا امپورٹنس تھی, ان کو خیال کیسے آیا اس بات کے بارے میں. امارہ السلام علیکم اور ویلکم. وعلیکم السلام. آواز آ رہی ہے؟ بالکل آ رہی ہے. اوکے, تھینک یو. جیسے آپ کہہ رہی تھی, میں یہاں ایک ایکچولی ریلی پہ آئی ہوئی ہوں, تو پیچھے کافی آواز آ رہی ہے. ایز فار ایز جو ایلیویٹ یوتھ وائسز کا جو پروگرام ہے, جو یوتھ پروگرام ہے, سوچ یہ کیسے ذہن میں آئی. یہاں ہمارے یوتھ کا پاکستانی کمیونٹی میں اتنا انوالومنٹ نہیں ہوتا, اور ایک یوتھ کی آواز سننے کے لیے ضروری ہے کہ جو ینگ لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی کمیونٹی میں انوالو ہوئے, ان کو پتہ چلے کہ کون سے ریسورسز ہیں یہاں اور کہاں وہ انوالو کر سکتے اپنے آپ کو. تو ہمارا یہ کوشش ہے کہ ہر مہینے ہم کوئی نہ کوئی آرگنائزیشن کے ساتھ کام کریں جہاں یوتھ والنٹیئرس کو لے کے جائے اور ان کے ساتھ ایک کوئی آرگنائزیشن کے ساتھ کام کرے لائک کمیونٹی میں. جس طرح ہم نے اس مہینے عید کے لیے ہمیں 227 عید گفٹ بھیجے تھے بچے جو اس نیو جرسی میں اسٹیٹ میں جو ان نیڈ. تو جو ینگ بچے تھے انہوں نے پیک کیے گفٹس اینڈ ایوری تھنگ, اینڈ دین ہم نے ینگ بچوں کو بھیجے یہاں اس اسٹیٹ میں. اینڈ دین پچھلے مہینے ہم نے یہ کیا تھا کہ ہم نے کیئر پیکیجز بھیجے تھے 51 فیملیز کو. تھوڑے بہت اس کے اندر کیئر پیکیجز کے اندر ساؤتھ ایشین والے تھوڑے بہت لائک انگریڈینٹس ڈالے تھے. بیسکلی لائک ہماری ایک آئیڈینٹی کو ریکگنائز کرنا اینڈ آلسو جو ینگ بچے ہیں ان کو انوالو کرنا ہماری کمیونٹی میں, یہ ہمارا مین پرپز تھا. زبردست. اچھا یہ بتائیے مجھے امارہ کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ ساؤتھ ایشین یوتھ جو ہے ان کا کمیونٹی ڈیولپمنٹ میں اور سوشل ایکٹیویزم میں جو کیریکٹر ہے یا کردار ہے کس طرح سے امپورٹنٹ ہے؟ کل کے جو مین اور ویمن جو ہوئیں گے وہ آج کے ینگسٹرز ہی ہیں. تو اگر ایک کمیونٹی کو آگے چلانا اور اس کی سکسیسفل دیکھنا آگے آنے والے جنریشن کے لیے, تو امپورٹنٹ ہے کہ ینگ وائسز انوالو ہوئے ہمارے کمیونٹی کے جو بھی سلسلات ہوتے ہیں. میری اردو نہیں اچھی, بٹ ہم بھی سیکھتے ہیں and everything all of that. زبردست. اچھا مزے کی بات یہ کہ ہمارا اس وقت جو ہے وہ ایک ریلی میں موجود ہے جو فلسطین کے حوالے سے اور مسجد اقصیٰ کے حوالے سے جو ہے اس کا انعقاد کیا گیا. لیکن میں نے ان سے اس لیے کہا کہ پروگرام میں ضرور آئیں کیونکہ ان کا جو کام ہے خاص طور پہ آپ کو پتہ ہے بچوں کے چہروں پر خوشیاں لانے کے لیے اور ان کے دلوں میں خوشی لانے کے لیے ہمیں ان غریب بچوں کا بھی بہت خیال رکھنا پڑتا ہے جو کہ ہماری طرح عید منانا چاہتے ہیں. اور ہم لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ شاید امریکہ میں کوئی بھی غریب نہیں ہوتا, لیکن ایسا نہیں ہے. آپ نے جو ہے وہ کون سے ادارے میں جا کر بچوں کو یہ گفٹس دیے تھے؟ سو جو نیو جرسی میں اربن سٹیز ہے جہاں کافی لائک شہر ہوتے ہیں جہاں لو انکم والی فیملیز رہتے ہیں, تو یہ بچے اس چیز کے تھے لائک کیمڈن, پیٹرسن, نیو ورک اینڈ جرسی سٹی. ہم نے یہاں گفٹ بھیجے تھے. اور یہ فیملیز جن کی فائنینشیل کنسٹرینٹ ہے کہ لائک ان کے پاس اتنا منی نہیں ہے کہ وہ خوشیوں میں لائک تھوڑا بہت وہ اسپینڈ کریں. ان کے صرف ڈے ان کے پیسے ڈے میں لگ جاتے ہیں. تو ہماری کوشش تھی کہ ان کو بھی خوشیاں ملیں جو ہم یہاں سیلیبریٹ کرتے ہیں. اچھا آپ نے جو ہے وہ اپنی ٹیم کس طرح بنائی؟ آپ کو کس طرح سے پتا چلا کہ اور بچے بھی جو ہے اس میں شامل ہو جائیں گے اور وہ آپ کی طرح سے ہی سوچیں گے؟ یہاں تو ایکچولی کافی یوتھ ہے جو اسپیشلی جو ہماری جنریشن ملینیل جنریشن اور جن زی ہیں جو کافی ایکٹیو ہے پالیٹکس میں اینڈ یہ امریکن سوسائٹی میں. بٹ دی تھنگ از ہم پاکستانی کمیونٹی میں اتنے انوالو نہیں ہیں بیکاز آف اتنا کا ایکسپوجر نہیں ہوا. تو تو مور اب ان کو ریسورسز دینا اور ان کو کمفرٹیبل فیل کرنا کہ آپ کی دونوں آئیڈینٹی ریکگنائز ہو رہی ہیں بیکاز ان کی صرف پاکستانی آئیڈینٹی نہیں, ان کی امریکن بھی آئیڈینٹی ہے. تو ان کو اس چیز کو دکھانا کہ ہاں یہاں کے پاکستانی امریکن بھی کر رہے ہیں. تو کافی ہیمسٹر یوتھ دیکھنا ہوتا ہے so that they can get involved.
یہ تو بہت زبردست کام ہے. تھینک یو سو مچ ہمارا. زبردست جی. ہمارا سے آپ نے ملاقات کی اور آپ کو اندازہ ہوا کہ یہاں پر رہنے والے بچے جو ہیں وہ بھی کس قدر احساس ذمہ داری رکھتے ہیں اور کس طرح سے اپنے ساتھ جو ہے وہ دوسرے بچوں کو لے کر ان کی خوشیوں کو اپنے ساتھ مل بانٹ کے سیلیبریٹ کرنا چاہتے ہیں. تو میں پھر ایک بار آپ کو بتاتی چلوں کہ ہمارا پروگرام بات سے بات راحیلہ کے ساتھ جو ہے وہ عید کی ان تیاریوں کے حوالے سے ہے جس میں ہمارے جو مختلف تنظیمیں ہیں امریکہ میں اور پاکستان میں کس طرح سے انہوں نے بڑھ چڑھ کر جو ہے وہ لوگوں کی مدد کی اور کس طرح سے اپنے کام کے ذریعے یہ ثابت کیا کہ ہم وہ مسلمان ہیں جو اپنے مسلمان بہن بھائیوں کا کس طرح سے خیال رکھ سکتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ہماری بہت ہی زبردست, میں نے آپ کو پہلے بھی تعارف کرایا تھا لیکن تعارف کرانے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں کوئی یہ آج نئی نہیں ہیں, یہ شروع سے ہی کچھ نہ کچھ کرتی نظر آتی ہے کمیونٹی کے لیے. لیکن ان کی اس دفعہ کی جو کوشش تھی وہ خاص اہمیت کی حامل تھی کیونکہ ہر سال لوگ بڑے ہی جوش و خروش سے جو ہے وہ چاند رات منایا کرتے تھے اور ہر وقت جو ہے وہاں پہ مہندیاں لگ رہی ہوتی تھیں اور بروکلین میں ایسا لگتا تھا جیسے ایک رونق میلہ لگا ہوا اور پاکستان کسی مطلب آپ کو احساس ہوتا تھا کہ ویسی ہی چاند رات ہم منا رہے ہیں. لیکن اس سال انہوں نے پہلی بار یہ کیا کہ انہوں نے اس چاند رات پہ ان دعاؤں کا اہتمام کیا جو اس دنیا سے لوگ چلے گئے ہیں اور جن کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا. ساتھ ساتھ جو اس وقت ہمارے پاس مسجد اقصیٰ کی صورتحال تھی اس حوالے سے بھی انہوں نے جو ہے وہ اپنے ساتھ لوگوں کو ملا کر یہ دعائیہ چاند رات کا اہتمام کیا. کس طرح سے آئیے. آج 29 رمضان ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ ہر سال ہم یہاں پہ چاند رات بازار کرتے ہیں اور کافی ہلا گلا ہوتا ہے, بہت سٹالز لگتے ہیں بچوں کے لیے, خواتین کے لیے مہندیاں, اور صحیح ایک عید کا سما ہوتا ہے. لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم اس طرح سے نہیں کر رہے کیونکہ کووڈ نے پوری دنیا میں جو تباہی مچائی ہے اس وجہ سے تمام ایونٹس ویسے بھی کینسل تھے اور اس وقت جو پوری دنیا کو دعاؤں کی ضرورت ہے میں سمجھتی ہوں کہ وہ شاید پہلے کبھی نہ پڑی ہو. بہت سارے ہمارے پیارے ہم سے جدا ہو گئے ہیں, بہت سارے جاننے والے, ہر فیملی میں کوئی نہ کوئی بندہ بیمار ہوا ہے, بہت سارے لوگ جو ہاسپٹلس میں پڑے ہوئے ہیں اور ایک ایک سانس کے لیے وہ سسک رہے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ ہم نیو یارک میں ہیں, یہاں پہ حالات بہتر ہیں لیکن پوری دنیا میں ابھی بھی حالات بہتر نہیں ہیں, کرونا اسٹل ہے. اس لیے ہم نے یہ آج اہتمام کیا ہے کہ آج ہم مل کر سب کے لیے دعا کریں گے اور خاص کر فلسطین کے مسلمانوں کے لیے جن پہ کرونا سے بھی زیادہ ایک بڑی مصیبت پڑی ہوئی ہے اور ان کو ہم کیسے بھول سکتے ہیں اور یہ سارے حالات کے ہوتے ہوئے ہم کیسے عید منا سکتے ہیں, کس دل سے ہم خوشیاں منائیں گے, کس دل سے ہم مہندی لگوائیں گے. اس لیے ہم ایسا کچھ نہیں کر رہے اور فلسطین کے ساتھ یکجہتی کے لیے ہم نے آج ہماری پوری ٹیم نے یہ بلیک ڈریس جو پہنے ہیں یہ سوگ میں پہنے ہیں. مسجد اقصیٰ جو سوگ میں ہیں آج ہم لوگ سوگوار ہیں اور بلیک کپڑے پہن کر آئے ہیں. کشمیر کے ساتھ جو ہماری یکجہتی ہے وہ آپ نے دیکھا تھا کہ ہم نے اپنی آرگنائزیشن کا جو کلر ہے وہ ریڈ کر دیا تھا کہ جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوتا, جب تک وہاں پرابلم چلتی رہیں گی, ہم ان کے ساتھ انشاءاللہ تعالی ہمیشہ تھے, ہیں اور رہیں گے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یہ تمام مصیبت جو پوری دنیا پہ ہے ہر طرح کی مصیبت سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے, ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. جب رمضان شروع ہوا تھا تو آپ نے اپنی ایک ڈسٹریبیوشن اور ایک پینٹری, فوڈ ڈسٹریبیوشن اور پینٹری کا بھی ساتھ اہتمام کیا تھا. ناؤ دیٹ رمضان از اینڈنگ اور آپ نے دوبارہ یہ تقریب کا اہتمام کیا. آئی ایم ویری گریٹفل ٹو یو. آپ کمیونٹی کے لیے اور آپ کی آرگنائزیشن اینڈ یور ونڈرفل والنٹیئرز دے ڈو این ایبسلیوٹلی امیزنگ جاب. اور آج آپ نے جو میسج دیا ہے کہ پچھلا سال جو گزرا ہے وہ ایک بہت مشکل وقت تھا بیکاز آف کووڈ, اور آج پچھلے 2-3 ہفتوں سے جو فلسطینیوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے اس کی وجہ سے آپ کے والنٹیئرز اور یہاں پر جو آپ نے تقریب کی ہے وہ بھی ایک سومبر موڈ میں ہے. آئی ٹوٹلی اپریشیٹ یور سینٹیمنٹ فار ڈوئنگ دیٹ. اور آج آپ نے دیکھا ہوگا حکومت پاکستان کی اسٹیٹمنٹ, ہم نے ہمیشہ فلسطینیوں کا ساتھ دیا ہے اور اس کے بارے میں ہماری جو پالیسی ہے وہ بہت واضح ہے. وی بلیو ان دا 2-state سلوشن. اور آپ سب کے ساتھ ہم سب کی بھی یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے فلسطینی بہن بھائیوں کے حالات کو بہتر سے بہترین کرے اور آج کل جو ان پہ مشکل کا وقت آیا ہوا ہے بہت جلد ختم ہو.
जी जनाब, तो दुआया चांद रात का जो एहतमाम किया है बाज़ा रूही ने, और ये अमेरिकन काउंसिल ऑफ माइनॉरिटी वुमेन की फाउंडर भी हैं। मैं चाहूँगी कि आज इनको प्रोग्राम में शामिल करते हैं, उनसे पूछते हैं, जानते हैं कि ये जो हैं वो किस तरह से ये इतने सारे जो हैं वो काम एक साथ लेके चलती हैं और करती हैं। मैं तो हकीकत बताऊँ कि मुझे बड़ा फ़ख्र होता है, और मैं सोचती भी हूँ कि हमारे जो लोग हैं माशाल्लाह अपनी कम्युनिटी के लिए एक असासा हैं। और अस्सलाम वालेकुम बाज़ा रूही, वेलकम हमारे शो में आप आई हैं, और आप लोगों ने दुआया चांद रात का एहतमाम किया। माशाल्लाह आपकी ये कोशिश, अल्लाह ताला इसका अजर आपको देगा, और अपनी कम्युनिटी के लिए आपका जो काम है वो काबिल तहसीन है। तो ये बताइए कि इस दफ़ा ये जो दुआया चांद रात का ख़्याल आपको आया, हर साल आपकी इतनी रौनक होती थी, वहाँ लातादाद इतने सारे स्टॉल्स लगे होते थे, तो इसका ख़्याल आपको कैसे आया? जी अस्सलाम वालेकुम रहीला। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया है। ख्याल तो आपको पता है कि बीइंग अ मुस्लिम और हमें हर वक्त जो है हम लोग दुआ में रहते हैं। कभी किसी के लिए दुआ कर रहे हो तो कभी हमें दुआओं की ज़रूरत होती है। तो इस वक्त जो मैं समझ रही थी कि सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है पूरी दुनिया को वो दुआओं की है। तो इसलिए मैंने चांद रात का जो हल्ला गुल्ला और वो सब कुछ होता है, जैसे कि अभी उन्होंने फरमाया कि ज़िंदगी हो तो चांद रातें बड़ी, ईदें बड़ी, शब रातें बड़ी। लेकिन जब आप बीमार हैं तो हम बीमार हैं, एक-एक सांस के लिए सिसक रहे हैं, तड़प रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस दुनिया में अब हमारे साथ नहीं है। फिर उसके रमज़ान में जो इस वक़्त फ़लस्तीन की सूरत-ए-हाल है वो पूरी दुनिया के सामने है। तो इन सूरतों में हम किस तरीके से हमारा दिल खुश हो सकता है और किस तरीके से हम लोग खुशियाँ मना सकते हैं। ऑफ़ कोर्स कि जब ऐसी सूरत-ए-हाल होती है तो इंसान सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने अल्लाह ताला की तरफ रुजू करता है। तो हमने भी वही किया, हमने कहा कि इस दुनिया का हालात ठीक होंगे, बहुत चाँद रातें आएँगी, बहुत ईदें आएँगी, मनाएँगे। लेकिन इस वक़्त जो था वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला से रुजू करने का वक़्त था, जो हमने सोचा कि हम उसी तरीके से अपनी ऑनलाइन हमने चाँद रात की थी, लेकिन माशाल्लाह काफ़ी लोग हमारे साथ शामिल थे, पाकिस्तान से भी, अमेरिका से भी, हर जगह हमने इसको एडवर्टाइज़ किया था। तो पता नहीं किसके मुँह से आमीन निकले और जो कि सीधी अर्श पे जाए, और अल्लाह ताला हमसे ये जो मुसीबत है कोरोना की ये टाल दे, और फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए और जो इंडिया में इस वक़्त इंसान मर रहे हैं कोरोना से, अल्लाह ताला पूरी दुनिया पे रहम फरमा दे। तो इस वक़्त तो मैं नहीं समझती कि इससे ज़्यादा कभी हमें दुआओं की ज़रूरत पड़ी होगी। आइंदा पड़ सकती है, ऑफ़ कोर्स पड़ सकती है, लेकिन इस वक़्त जो है सूरत-ए-हाल वो यही है कि बस दुआ, दुआ और दुआ। बेशक आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, और मैं समझती हूँ कि हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है ब्रुकलिन में, उसने फिर आपका इस सिलसिले में किस तरह से साथ दिया, और किस तरह से आपको सपोर्ट करके इसमें जो है मुख्तलिफ लोग शामिल हुए और लोगों की किस तरह से मदद की? हाँ जी, इसमें सबसे पहली बात कि जब मैंने ये कहा कि हम चाँद रात नहीं कर रहे बल्कि दुआया चाँद रात कर रहे हैं और 29वें रोज़े को ही कर रहे हैं, तो सब लोगों ने इस चीज़ को बहुत एप्रिशिएट किया और उन्होंने कहा कि वाक़ई आपने ये सही डिसीजन लिया है। और सब लोगों ने मुझसे खुद आके पूछा कि जी आप बताइए हम आपकी क्या हेल्प कर सकते हैं? आपको किसी किस्म की अरेंजमेंट्स में कोई हेल्प चाहिए, खाने में हेल्प चाहिए, इफ्तारी का जो सामान हमने लेना उसमें हेल्प चाहिए। तो इस तरीके से सब लोगों ने बढ़-चढ़ के कुछ यहाँ पे और ऑर्गेनाइज़ेशंस थी, उन्होंने भी मुझसे राब्ता किया, मेरे पास आए और बहुत इस चीज़ को एप्रिशिएट किया गया। और हमने इंतज़ाम किया था ऑनलाइन चाँद रात का, क्योंकि हम नहीं चाह रहे थे, जो सिटी की गाइडलाइन थी, वो आउटसाइड जो इवेंट थे वो थी 200। तो हम चाह रहे थे कि 200 जो है हमारे जो लोग हैं वो ना हों, क्योंकि आपके सामने जिस तरह से कोरोना फैला हुआ अभी ज्ञान नहीं है। तो हमने परमिट लिया था बाकायदा मेयर ऑफिस से भी, उसके साथ हमारे साथ ताउन किया था गवर्नर ऑफिस, मेयर ऑफिस ने, NYPD ने, कम्युनिटी बोर्ड 14 ने। तो हमने उस तरीके से एक-एक टेबल को पूरा स्प्रे किया था। मेरे वॉलंटियर जिनको मैं हमेशा जाबाज़ कहती हूँ, उन्होंने एक-एक टेबल को पहले स्प्रे किया, टेबल क्लॉथ लगाए, एक-एक चेयर को हमने स्प्रे किया था, डिसइंफेक्ट किया था। तो इसमें मेरे साथ बहुत सारे लोगों ने मेरा बहुत साथ दिया और आके मेरे साथ प्रैक्टिकल काम किया। तो हमारे उस दिन जो लोग मौजूद थे, मैं 200 तो नहीं खैर हुए थे, लेकिन 180-170 तक जो थे वो लोग फिर भी मना करने के बावजूद भी आ गए थे। और कुछ लोग वो तो जो सड़क के उस पार खड़े होके वो कहते हम आपको आपके करीब आके आपको बाधा नहीं करते, हम दूर से खड़े होके इस दुआ को लाइव सुनना चाह रहे हैं। तो इस तरीके से सबने मेरा बहुत साथ दिया अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये बहुत अच्छा एक आपका इक़दाम था कि आपने जो है वो दुआ के ज़रिए चाँद रात का एहतमाम किया, लेकिन इस दौरान रमज़ान के दौरान भी आप लोगों के यहाँ जो है वो लोगों को इफ्तारी वग़ैरह का एहतमाम किया गया, और किस तरह से लोगों की मदद की गई? जी, राहिला, हम पिछले 8 साल से तो ये कर रहे हैं कि हर साल जब रोज़े शुरू होते हैं उससे पहले हम ग्रोसरी बाँटते हैं, जो कि कम्युनिटी के हिसाब से ग्रोसरी होती है। जैसे पाकिस्तानी में हम अपनी देसी ग्रोसरी बाँटते हैं, जो दूसरी
دوسرے ممالک کے لوگ ہیں اور جس قسم کا ان کا فوڈ ہوتا ہے وہ بھی ہم بانٹتے ہیں. تو وہ تو ہم کر ہی رہے تھے. ساتھ ساتھ ہم یہ کر رہے تھے کہ ایوری ویک جو تھا وہ افطاری کا انتظام ہو رہا تھا جس میں ہم پانی, کھجوریں اور فروٹس دے رہے تھے. اور عید کے جس دن چاند رات تھی اس کے بعد بھی ہم نے عید کی جو اسپیشل گروسری ہوتی ہے وہ بھی ہم نے ڈسٹریبیوٹ کی. اور لاسٹ ایئر جب کورونا اسٹارٹ ہو رہا تھا, ہر چیز شٹ ڈاؤن ہو رہی تھی, تو آپ نے دیکھا ہوگا میرے فیس بک پیج پہ بھی, ہماری ویب سائٹ پہ بھی, کہ سب سے پہلی الحمدللہ ہماری آرگنائزیشن تھی کہ جو گروسری لے کے لوگوں کے گھروں میں گئی تھی. ہم نے ان سے کہا تھا کہ آپ نے ہمارے آفس نہیں آنا سامان لینے, آپ ہمیں اپنا فیملی سائز, اپنا ایڈریس, اپنا فون نمبر ٹیکسٹ کیجئے تو ہم آپ کو آپ کے گھروں میں آ کے گروسری دیں گے, جو رمضان فوڈ پیکج ہوتا ہے ہمارا. تو وہ میری پوری ٹیم نے لانگ آئلینڈ تک, جرسی تک, اور آف کورس نیو یارک سٹی میں تو ایوری ویئر, تو ہم لوگوں نے لوگوں کے گھروں میں جا کے, بلڈنگز کے اندر جا کے, اور بہت سارے ایک دو دفعہ ایسا بھی ہوا کہ ہمارا ڈائریکٹ جو کانٹیکٹ کورونا پیشنٹ سے بھی ہوا. ہم لوگ, میں ایک بات مینشن کرنا چاہوں گی, ہم لوگ بروکلن میں ایک جگہ گروسری دینے گئے, میں میری جنرل سیکرٹری ارم شیری میرے ساتھ تھی. تو اس خاتون نے ہمیں 2 دفعہ فون کیا. تیسری بار جب ہم اس کے گھر کے نیچے کھڑے اس کو کالز کر رہے تھے تو وہ فون نہیں اٹھا رہی تھی. تو میں سمجھی, میں نے شاید ان کو ضرورت نہیں ہے تو ہم واپس چلتے ہیں. ہم تھوڑے راستے میں واپس آئے تو ان خاتون کا مجھے فون ہے اور کہتی ہے کہ آپ ایسا کیجئے کہ یہ جو گروسری ہے ہمارے جو بلڈنگ ہے اس کے ہال میں رکھ جائیے تو ہم اٹھا لیں گے. میں نے کہا نہیں, اس طرح تو ہم نہیں کر سکتے کہ سڑک پہ ہم گروسری رکھ دیں, کوئی بھی اٹھا جائے, کھانے کا سامان ہے یا کچھ بھی, یہ بڑا وہ مناسب نہیں ہوگا. تو میں اس کو سیف نہیں سمجھتی. تو آپ بتائیے کہ آپ کا کیا اپائنٹمنٹ نمبر ہے, ہم وہاں پہ لے آتے ہیں. تو تھوڑی سی بحث ہوئی, کہتی ہے اچھا ایسا کیجیے کہ ہال وے میں چھوڑ دیں, سیڑھیوں میں چھوڑ دیں. ہم نے کہا کہ مسئلہ کیا ہے آپ ہمیں بتائیں, اور آ کے ایک دفعہ ہم سے گروسری لے لیں تاکہ ہمیں پتا ہو کہ آپ ہی وہ خاتون ہے جنہوں نے ہمیں فون کیا تھا آپ تک پہنچ گئی. تو راہیلہ, میرا بڑا دل دکھا جب وہ خاتون تھوڑی دیر بعد نیچے آئی تو وہ تقریباً کانپ رہی تھی جیسے کہ شدید بخار ہو. پورا انہوں نے اپنا منہ لپیٹا ہوا تھا چادر سے, گلوز پہنے ہوئے تھے, ماسک پہنا ہوا تھا. تو وہ کانپتی کانپتی جب نیچے آئی تو ہم نے کہا کہ آپ ٹھیک ہیں. تو اور میری جو جنرل سیکرٹری سے باقاعدہ کے کندھے بات رہی کہ آپ ٹھیک ہیں, تو وہ کہتی ہے جی میں مجھے کورونا ہو چکا ہوا ہے. تو اس طریقے سے ان کی حالات تھی, اور ہم لوگوں نے کہا کہ آپ ہمیں پہلے بتاتی ہیں, آپ دروازہ کھول دیتی تو ہم آپ کے گھر کے اندر اس چیز کو رکھ دیتے. تو اس طرح کے جب ہم نے لاسٹ ایئر گروسری بانٹی تھی تو ہمارے بہت سارے پیشنٹ جو کہ اس وقت کورونا جیسی بیماری میں مبتلا تھے تو ان سے ہمارا ڈائریکٹ کانٹیکٹ بھی ہوا. لیکن ویسے میں یہ الحمدللہ سوچتی ہوں کہ بازا یہ جو بروکلن کا علاقہ تھا اس زمانے میں, واقعی میں کہتی ہوں وہاں اتنی شدت سے یہ پھیلا تھا کورونا کہ وہاں پہ ہر گھر میں لوگ جو تھے وہ بہت پریشان تھے. اور آپ لوگوں نے واقعی, میں کہتی ہوں ایک طرح سے یہ جہاد کا کام ہے کہ آپ ایک ایسے جگہ پہ, ایسے میدان میں قدم رکھ لیں جہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ ہر طرف بیماری پھیلی ہوئی ہے, اور پھر بھی لوگوں کی مدد کرنا یہ بہت حوصلے کی اور بڑے کمال کی بات ہے. اور سچ تو یہ ہے کہ میں یہ بھی کہتی ہوں کہ آپ جیسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ منتخب کرتا ہے, ہر کسی کو ایسی جو ہے وہ سعادت ملتی نہیں ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ نے ان لوگوں کے قریب رہ کر جو کہ ایسے مرض کے شکار تھے جس کے قریب اپنے گھر کے لوگ بھی نہیں جاتے, تو یہ بہت بڑی بات ہے. اور پتہ ہے کیا راہیلہ, میں آپ کو ایک چیز اور مینشن کرتی چلی ہوں کہ ہم لوگ, میری پوری جو ٹیم تھی, الحمدللہ کہ پورا سال گزر گیا, دوسرا سال چل رہا ہے, کوئی ایک بندہ بھی بیمار نہیں ہوا. اس وقت ہم نے ویکسین بھی نہیں لی تھی, اور میں سمجھتی تھی کہ ہم ہر وقت جو ہے دعاؤں کے حصار میں تھے. تو لوگوں نے آگے, بہت ساری خواتین نے میرے گلے بھی لگی ہیں, ہم نے ہاتھ بھی ملائے ہیں, ایک دوسرے کو ٹچ بھی کیا, لیکن الحمدللہ کہ ہم میں کوئی ایک بندہ بھی بیمار نہیں ہوا. تو اس سے بڑی اللہ کی رحمت اور ہم پہ کیا ہوگی. اور بڑی بات یہ کہ آپ کو جو ہے وہ ہمارے, میں نے یہ دیکھا کہ آپ کی تقریبات میں, جیسے اس بار بھی جو آپ کی تقریب تھی دعائیہ چاند رات میں, ہماری جو کونسل جنرل تھیں عائشہ, وہ بھی آئیں, انہوں نے بھی بڑی آپ کی ہمت افزائی کی. اور جو ہماری کمیونٹی کے اور بھی بہت سارے مختلف اداروں سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے وہ بھی سب آپ کے شانہ بشانہ کھڑے تھے, سارے جرنلسٹ اور سب آپ کے ساتھ تھے. جی یہ بھی اللہ کا کرم ہے. اچھا جی, چلیں, یہ تو بہت زبردست باتیں ہم نے کی ہیں بازا سے. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک بار پھر بتاتی چلوں کہ ہمارے اس پروگرام میں بات سے بات راہیلہ کے ساتھ میں آج میری کوشش تھی کہ ہم جو ہے وہ ایک عید کا ذکر ضرور کریں, لیکن یہ وہ عید ہے جسے ہم اداس عید اس لیے کہتے ہیں کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ایسے لوگ جو ہماری کمیونٹی میں تھے, ہمارے گھروں میں تھے, ہمارے محلوں میں تھے, ہمارے رشتہ داروں میں تھے, آج اس دنیا میں نہیں ہیں صرف اس وبا کی وجہ سے. تو مجھے ہمیشہ ایسا لگتا ہے کہ ایسی صورتحال جب آ جائے
جائے تو واقعی دل سے انسان اداسی محسوس کرتا ہے، اور خوشی جو ہے وہ آپ کو مناتے ضرور ہیں لیکن ایسا لگتا نہیں ہے کہ آپ دل سے خوش ہیں۔ تو ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں نصرت سہیل، وومن ٹو وومن کی فاؤنڈر ہیں۔ خواتین کے حوالے سے ان کا بھی بڑا زبردست کام ہے، میں ان کو بہت دیر سے انتظار کرا رہی ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ یہ بھی بڑی بزی نہیں ہے، ان کے بھی بڑے کام ہیں، لیکن ان کا جو اس وقت کام ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے دیکھا کہ بھئی اب کمیونٹی کے لوگ جو ہیں باہر سے کہیں جا کے کچھ خریداری کرنا تو بڑا مشکل ہو گیا ہے، تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے اپنے طور پر خواتین کے لیے آن لائن ایک ایسا کام شروع کیا جس کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ خریداری میں آسانی سے ان کے گھر تک آ سکیں، اور بڑے ہی جسے کہتے ہیں پلاننگ کے ساتھ انہوں نے کچھ اس طرح کا سیٹ اپ رکھا کہ ایک ہی وقت میں کئی لوگ نہ ہوں۔ تو نصرت جو ہے میں چاہوں گی ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے کہ یہ شہزوری کے ساتھ مل کر انہوں نے جو یہ پلان کیا اور لوگوں کی جسے رابطے کا ایک ذریعہ بنایا، یہ ان کا خیال ان کو کیسے آیا؟ جی نصرت۔ السلام علیکم اینڈ عید مبارک سب لوگوں کو جو سن رہے ہیں اور ہمارے ساتھ کنیکٹ ہو رہے ہیں، بلیٹڈ عید مبارک۔ اور میں کئی لوگ پہچانتے ہیں مجھے ایز این ایجوکیٹر اور باقی کمیونٹی سروس کے حوالے سے ہماری وومن ٹو وومن فورم ہے، ہم اس کے لیے نئے پروگرامز ڈیزائن کرتے رہتے ہیں، جیسے کہ ہمارا نے اپنے ایلیویٹ یوتھ وائسز کے بارے میں بتایا۔ اسی طرح پچھلے سال جب ہم لوگوں نے ایک 2 اداس عیدیں گزاری اور ہمیں لگا کہ کوئی چیز ہونی چاہیے جو عید لوگ اپنے گھر میں یہاں پہ سیلیبریٹ اپنے خاندان والوں کے ساتھ تو کر سکیں، بچے گھر میں ہیں، بچے بڑے ہو رہے ہیں، اور وہ کئی عیدیں اگر گھروں میں رہتے ہوئے بغیر عید مناتے ہوئے گزارے تو یہ کچھ مناسب سی بات نہیں لگتی ہے۔ لاسٹ اکتوبر میں ہم نے شہزوری پروگرام انوگریٹ کیا، انفارملی انوگریٹ کیا، اور آئیڈیا یہ تھا کہ پاکستان میں اتنے کپڑے بنانے والے لوگ ہیں اور خواتین ہیں وینڈرز جو گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں اور ان کے ہاں کوئی ذریعہ معاش نہیں ہے، گھر ان کے میاں کے بھی کاروبار ٹھپ ہوئے ہیں، تو ان کے ساتھ کنیکٹ کر کے ان کو اپنا ایز اے وینڈر منتخب کر کے یہاں پہ ان سے کپڑے منگوائے ہیں، اور ہم نے آن لائن سیل شروع کی ہے۔ آن لائن صرف سیل نہیں کر رہے ہیں بلکہ گھر پہ بھی ہم نے اپنا یہ پلیٹ فارم آؤٹ لیٹ میں نے اپنے بیسمنٹ میں بنائی ہے مینلی، اور یہ اس کا نام جیسا کہ شہزوری ہے، شہزوری کا مطلب ہے امپاورڈ وومن۔ تو امپاورڈ وومن ہم نے اپنی کپڑوں کی جو انیشیٹو، کپڑے بیچنے کا جو انیشیٹو شروع کیا ہے، یہ ایکچولی فار کاز ہے۔ تو جتنے بھی عورتوں کے ریلیٹڈ ہمارے پروگرامز ہو رہے ہیں، بیٹرڈ وومن کے یا نیٹ ورکنگ کے، یہ ہم اپنے اسی کپڑوں کی سیل کی مدد سے ہم اپنے سپورٹ کرنے کے ارادے سے ہم نے یہ پروگرام شروع کیا، اور لگا کہ یہ پروگرام ایکچولی ایوالو ہو رہا ہے۔ جب لگا کہ لوگ گھر پہ بھی آنا چاہ رہے ہیں دیکھنے کے لیے، تو ہم نے پھر ان کو ٹائم سلاٹس دینا شروع کیے کہ ایک وقت میں ہم 3 سے لوگ زیادہ انٹرٹین نہیں کر رہے۔ ایگزیبیشن بھی جو لوگ ہمیں کنیکٹ کر رہے تھے کہ ہمیں آنا ہے دیکھنا ہے، تو اپوائنٹمنٹ بیس پہ ان کو بلایا، اور کچھ لوگ واک ان بھی کیے جو جان پہچان کے لوگ تھے، مگر ان کو پھر ایسے ٹائم سلاٹ میں واک ان کرنے کی اجازت تھی جب ہمیں پتا تھا کہ افطار کے بعد لوگ نہیں آئیں گے، تو واک ان جو ہے افطار کے بعد آپ کر لیں جب بھی آنا چاہیں۔ اینڈ تو بہت سکسیزفل گیا، 3 دن کی ایگزیبیشن تھی جو ہم نے اس طرح کی واک ان رکھی، بٹ اس کے بعد ماشاءاللہ جیسے تانتا بن گیا ہے۔ اب ہم ویڈیو کانفرنس پہ لوگوں کو چیزیں دکھاتے ہیں، ان کو کسٹمائزڈ سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں کہ بھئی اچھا آپ کا یہ سائز ہے، ہمارے پاس یہ آیا ہوا ہے، آپ کو اس قسم کی چیز چاہیے۔ بچوں اور بڑوں دونوں کے کپڑے ہم نے اس طرح۔ اچھا نصرت، میں آپ سے آپ کی بات آگے بڑھاتے ہوئے یہ پوچھنا چاہوں گی، کیونکہ یہ آپ کا جو پروگرام ہے اس کا تعلق وومن ٹو وومن سے بھی ہے، اور آپ اپنے آرگنائزیشن کے ساتھ اس کو کیونکہ کنیکٹ کر کے چل رہی ہیں، تو یہ بھی ایک چیز ہے کہ آپ جو ہے اپنی اس آرگنائزیشن کے ذریعے خواتین کی جو ہیلپ کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ تو یہ جو ماشاءاللہ آپ کا جو کام ہے اس کا حوالہ اتنا اچھا ہے، کیونکہ یہ ایک صرف کہتے ہیں نا چاند رات ہو، کپڑے ہوں، عید ہو، اس کا تعلق ڈائریکٹلی لوگ کہتے ہیں کہ یہ خواتین کے ساتھ اور بچوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو یہ آپ کا جو کام ہے اس کے بارے میں مزید بات کرتے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ہماری ایک اور مہمان، اور میں ان کو لے کر آؤں گی کیونکہ ان سے جو کام کے حوالے سے بات کروں گی اس کے بارے میں پہلے بتاتی چلوں کہ انہوں نے جو ہے وہ ان کی کچھ تصاویر مجھے دیکھنے کا موقع ملا، تو میں چاہوں گی پہلے وہ تصاویر ہم شیئر کرتے دیکھتے ہیں کہ ان کا کام کیا ہے۔
WCNG क्लब की तरफ से डिस्ट्रीब्यूशन हुई है आज 1 रमज़ान को। ये न्यू जर्सी में बेस वुमेन क्लब है। मैंने ये क्लब स्टार्ट किया था 2015 में और लास्ट ईयर हमने इसमें फ़ंड रेजिंग शुरू किया बिकॉज ऑफ कोविड और पाकिस्तान में लोगों की हेल्प करने के। हम लोगों ने सोशल काम किया है, औरतों को हाईलाइट किया, अवार्ड दिए उनको, उनके काम को अप्रिशिएट किया। ऑल ओवर अमेरिका हमारे बहुत सपोर्टर्स हैं। लास्ट ईयर हम लोगों ने कोविड की वजह से डिसाइड किया कि इस टाइम टू गो फर्दर। फिर हमने फर्स्ट फंड रेजिंग की ईद उल फितर पे, ईद उल अज़हा पे और दिसंबर एंड जनवरी में। ये कुलसूम जो है पाकिस्तानी वुमेन क्लब ऑफ न्यू जर्सी से, इनका जो इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई है, ये क्लब जो है ये इनका भी बड़ा ज़बरदस्त काम है। मैं आपको बताती चलूँ कि इनका जो काम है इसमें इंटरेस्टिंग बात यह है कि लोग अमूमन ये कोशिश करते हैं कि अमेरिका में रहते हैं तो अमेरिका में रहने वाले लोगों की ही हेल्प की जाती है, लेकिन ऐसा मैंने बहुत ही कम लोगों में ये जज्बा पाया कि यहाँ से लोग क्या करते हैं, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस को डोनेशंस दे देते हैं और अपनी जिम्मेदारी समझते हैं पूरी हो गई और हमारा जो है वो लोगों को मदद करने का तरीक़ाकार यही ठीक है। लेकिन कुलसूम बतूर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जी, इनको वेलकम करते हुए मैं अभी इनसे जानना चाहूँगी कि ये इनका ख्याल कैसे उनको आया कि पाकिस्तान जाके लोगों की मदद करें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। बहुत ईद मुबारक, बिलेटेड ईद मुबारक आप सबको। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी इन दिस प्रोग्राम। पाकिस्तान में दिस इज़ आवर 4th डिस्ट्रीब्यूशन। स्टार्ट हम लोगों ने इनफैक्ट कोविड ही में लिया है। जैसे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे माशाल्लाह काफ़ी काम होता है। लेडीज़ ख़ासतौर पे विमेन ऑर्गेनाइजेशंस एंड ग्रुप्स बहुत अच्छा काम कर रहे हैं काफ़ी अरसे से, काफ़ी सालों से। और एज अ US रेजिडेंट्स हम लोग को ये बात जानते हैं कि मोस्ट ऑफ द टाइम यहाँ पे वो मसला नहीं होता खुराक का और बेसिक नीड्स का जो कि पाकिस्तान में है। और ऐसा भी नहीं है कि पाकिस्तान में ये लोग नहीं करते हैं चैरिटी वगैरह। रमज़ान में तो बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन ड्यू टू कोविड सिंस लास्ट ईयर सिचुएशन वाज रियली बैड। ग्राउंड रियलिटीज़ जो हम लोग भी देख रहे थे, जानते हैं, वहाँ पे भी काम करते हैं, तो हमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन आ रही थी कि कोविड की वजह से आम लोगों तो छोड़ें, जो सफ़ेद तबका है, जो सफ़ेद पोश लोग हैं, वो उनके लिए भी अपना रोजी रोटी करना बहुत मुश्किल हो रहा है। और रमज़ान का महीना था, ख़ास तौर पर लास्ट ईयर जो कोविड की सिचुएशन थी, आप देखें अप्रैल में, मई में बहुत ख़राब सिचुएशन थी। मार्च लास्ट ईयर हम लोगों ने फर्स्ट टाइम फंड रेजिंग की। वी डिडंट डू बिफोर दैट। हम लोकल ही कर रहे थे अपने स्मॉल प्रोग्राम्स, बिग प्रोग्राम्स, ऑल काइंड ऑफ। हम लोगों ने सोचा कि अगर करना है तो दिस इज़ इम्पोर्टेंट। यहाँ पे तो बहुत लोग हेल्प कर रहे हैं और मिल भी रही थी, और यहाँ के लिए भी हम ओपन थे। बट शुक्र है कि हमारे पास कुछ रिसोर्सेज थे वहाँ पे कि जो डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह हम अरेंज कर सकते थे फ्री ऑफ कॉस्ट और सो। तो हम लोगों ने फिर सोचा कि पाकिस्तान में करते हैं। वहाँ पे बहुत बुरे हालात थे। गरीब मजदूरों को कोई मजदूरी नहीं थी, नौकरी नहीं थी, डे टू डे जो अर्निंग करते हैं उन कोई काम नहीं था। तो फिर हम लोगों ने फर्स्ट अपनी रमज़ान फूड पैकेजेस जो थे वो हम लोगों ने शुरू किया था। उसमें हम 5 अफराद की फैमिली को 1 वीक का राशन का हमने पैकेजेस बनवाए थे। कोई 850 to 1200 तक हम लोगों ने फैमिलीज़ को दिया था राशन, कश्मीर में, आज़ाद कश्मीर में, और लाहौर में फर्स्ट डिस्ट्रीब्यूशन हुई थी। उसके अलावा फिर हमने बड़ी ईद के ऊपर हमें काफ़ी इंकरेजमेंट मिली कम्युनिटी से। लोगों ने कहा कि नहीं, हम फिर करना चाहते हैं, आप लोग करें, क्योंकि उनको नज़र आया कि हमने वाकई डिस्ट्रीब्यूशन की है। फिर बड़ी ईद के ऊपर भी हम लोगों ने और कोविड था, कोविड में डिस्ट्रीब्यूशन करना, लोगों को बारी बारी लाइंस में परमिशन के साथ विद द गवर्नमेंट, इट वाज नॉट एन इजी टास्क। लेकिन ये है कि हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिला यहाँ से भी लोगों का, डोनेशंस वगैरह। विद इन फ्यू डेज हम लोगों ने काफ़ी इनकरेजिंग रही सिचुएशन। फिर वहाँ पे हमने अरेंजमेंट करवाई, और बड़ी ईद पे भी हम लोगों ने डिस्ट्रीब्यूशन की, फूड पैकेजेस की। देन उस चीज़ को देखते हुए जब दिसंबर आया एंड कोविड हिट अगेन लास्ट ईयर, तो वो बड़ी सिचुएशन ख़राब थी। फिर हमें कॉल आई पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में कुछ बच्चों के स्कूल हैं फुटपाथ पे, उन लोगों ने रीच किया। फिर हमने दिसंबर में क्लोथिंग
जैकेट्स, विंटर जैकेट्स, ब्लैंकेट्स, कंफर्टर्स, इनकी हमने डिस्ट्रीब्यूशन करवाई वहाँ पे, क्योंकि दिस इज़ ऑल्सो अ बेसिक नीड। और लोग बेचारों के पास ब्लैंकेट और रज़ाइयाँ क्या पहनने को कपड़े भी नहीं है वहाँ पे, बहुत से ऐसा तबका है, सच जो बात है वो हमने 4 जगह पे डिस्ट्रीब्यूशन करवाई, पेशावर में, इस्लामाबाद में, आज़ाद कश्मीर में और लाहौर में। हमारी अपनी टीम के यहाँ के लोग थे हमारे, जिन्होंने जाके वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन की, हमारी अपनी एग्जेक्टिव्स जो थे। अच्छा, एक बात और है अभी वैसे परसों मैं इस बात पे बहुत हैरान हुई थी कि अमूमन लोग ये सोचते हैं कि जी ठीक है, हमारी तरफ से हेल्प जा रही है लोगों को, तो ठीक है, हमें खुद को जाने की क्या ज़रूरत है। लेकिन आपने खुद जाकर अपने हाथों से लोगों को जो ये सिलसिला शुरू किया देने का, आपकी टीम, जी, आपकी बहन आपके साथ गई, तो जी। ये आपके ज़हन में कैसे ख़्याल आया कि खुद से जाके देखें ये? देखिए, एक तो लोगों को क्लैरिटी चाहिए होती है। ऑनेस्टली यहाँ पे बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह ग्रुप्स बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और मेजॉरिटी इज़ डूइंग वेरी वेल और उनका नज़र भी आता है। लेकिन कुछ ऐसे ग्रुप्स भी होते हैं, फंडिंग आ जाती है लेकिन उनकी नज़र नहीं आ रही होती, फिर लोगों को सैटिस्फैक्शन चाहिए। जब हमने फर्स्ट टाइम किया मार्च 2020 में, तो लोगों ने यही कहा कि हमें आपका काम नज़र आया वहाँ पे, क्योंकि मैंने और मेरी सिस्टर ने तो अभी ये लास्ट वाली की है, जो अभी हम 2-3 वीक 4 वीक पहले रमज़ान में ही करके आए हैं हम डिस्ट्रीब्यूशन। उससे पहले हमारे टीम के एग्जेक्टिव्स हैं, जो जहाँ पे अवेलेबल होता है पाकिस्तान में, हम उनको कहते हैं कि अरेंजमेंट करें और आप डिस्ट्रीब्यूट करें, ताकि लोग जो हमें यहाँ पे हमारे डोनर्स हैं उनको पता चले कि वाकई हम काम कर रहे हैं। और यही वजह होती है, कुछ लोग हमें कहते हैं कि आप लोग तस्वीरें वगैरह सारे, हम उनसे यही कहते हैं कि जब बहुत से लोग चाहते हैं कि उनका जो पैसे हैं, उनका सदका ज़कात जो भी वो चैरिटी करते हैं, शुड गो एट द राइट प्लेस। और देखें, पाकिस्तान में बहुत हालात मुश्किल हैं। यकीन करें कि मैंने और मेरी सिस्टर ने तो अब की है, हम लोगों ने 2-3 सेशंस में की, क्योंकि अप्रैल 13 में हमने मेरे ख्याल में जब रमज़ान शुरू हुआ है उसी वीक में की, 2-3 सेशन में की। कोविड था, इजाज़त नहीं दे रहे थे, पुलिस और उनके साथ कंट्रीब्यूट करके हम लोगों ने 50-50, 60-60 लोगों के ग्रुप्स को किया। आज़ाद कश्मीर में करवाया, वहाँ तो आपको पता ही है वैसे ही बहुत हालात ख़राब हैं। तो लोगों को नज़र भी तो आए ना कि उनकी जो चैरिटी है वो जारी है। हम जो ये अपनी तरफ से करते हैं कि हमारे जो एग्जेक्टिव्स हैं या हम लोग जो हैं, जो हम डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, या हमारी वहाँ की टीम है, वो कुछ चार्ज नहीं करती, वो फ्री में उसको चैरिटी करते हैं। हमारे वहाँ के जो ग्रुप्स हैं वो बहुत सपोर्ट मिल जाती है, क्योंकि बहुत सारा पैसा उस चीज़ पर भी वेस्ट होता है। तो यहाँ जितने हमें पैसे मिलते हैं, हम लोग पूरा एक्यूरेट, हमारी रिसीप्ट्स होती हैं, हमारे पेज के ऊपर सारा कुछ होता है कि कितना हमारे पास फंडिंग आई, कहाँ किस स्टोर से हमने पैकेजेस कितने का हुआ और कहाँ डिस्ट्रीब्यूट किया गया, क्योंकि लोगों को भी तसल्ली चाहिए और हम भी चाहते हैं कि हमारे ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पूरी हो। मकसद यही है कि जिसके लिए जो काम हो सके, जिसके लिए जो हेल्प हो सके, यहाँ पे वहाँ पे, वो ऑनेस्टी होनी चाहिए। हार्ड वर्क है, मेहनत होती है। मैंने तो फर्स्ट टाइम की है वहाँ जाके डिस्ट्रीब्यूशन, इट वाज़न्ट ईजी। गर्मी थी, सारा कुछ था, डर था लोगों को, जी कोविड है, ये है, वो है, बट ऑन द अदर साइड वी फील रियली सेटिस्फाइड। और दिल चाह रहा था कि जितना हो सके उतना ज़्यादा किया जाए काम, और जहाँ पे नज़र भी आ रहा होता है। और वही हम सुनते थे जब हमने विंटर में की हैं डिस्ट्रीब्यूशंस। हमारे 3 एग्जेक्टिव्स थे उस वक्त पाकिस्तान में, तीनों ने की हैं, इस्लामाबाद, पेशावर और कश्मीर में। तो वो हमें यही कहते थे कि दे हैड टीयर्स इन देयर आइज, और वो कहते थे कि आप ये कहते हैं कि लोगों के पास ब्लैंकेट्स नहीं है और रज़ाइयाँ नहीं है, लोगों के पास कपड़े नहीं है। ये हालात और सिचुएशन थी। तो आई थिंक हमारी फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम वहाँ पे कोशिश करें, जो कि बैक होम में जहाँ पे हमारा बिल्कुल, आपकी ये बात मुझे बहुत अच्छी इसलिए लगी कि देखिए, हम लोग रहते हैं अपने मुल्क से इतनी दूर, लेकिन यहाँ रहते हुए अल्लाह ताला ने हमें हर नेमत से नवाजा है। तो ये यहाँ बहुत है, यहाँ और दूसरी कम्युनिटीज भी करी होती हैं, अल्लाह का शुक्र है। हम लोग भूखा यहाँ पे कोई नहीं सोता। अगर कोई खुद से अपने तौर पे जरा सी भी कोशिश करे, इवन द स्टेट एंड एवरीथिंग इज हियर वेरी हेल्पफुल। वहाँ पे तो मसला ये है ना कि स्टेट भी बेचारी क्या कर सकती है, गवर्नमेंट्स कैन डू एनीथिंग। हमें, मेरा जो अपने फाउंडेशन के प्रोजेक्ट्स हैं, मैं यही अवेयरनेस वहाँ पे लोगों में भी आके करना चाहती हूँ। वहाँ पे भी बहुत कैपेबल लोग हैं, बहुत वेल्दी लोग हैं जो कि कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट्स के ऊपर नहीं होता,
میں نے ابھی ریسنٹلی ہماری ایک ان کی انڈس والوں کی فنڈ ریزنگ کا ہو رہا تھا، تو میں نے وہاں پہ بھی یہی کہا کہ ہم یہاں امریکہ میں ایوری ادر اسٹور جاتے ہیں، شاپنگ کرتے ہیں، گروسریز کرتے ہیں، ہم چیریٹیز دیتے ہیں $2 $5 کہیں پہ ہاسپٹل کے لیے، کسی بھی چیز کے لیے. تو امریکہ سے اسٹرانگ اور ریچ گورنمنٹ کہاں پہ ہوگی، لیکن یہاں پہ بھی چیریٹیز ہوتی ہیں بیکاز یو کین ناٹ فلفل دا نیڈس آف ایوری ون. تو ہمیں یہ اویئرنیس دینی چاہیے کہ ضرورت ہے، لوگوں کو ہی کام کرنا ہے، ہمیں ہی کرنا ہے، اور مل جل کے سب کو کرنا چاہیے. بالکل بالکل. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ جو مل جل کر کام کرنے کا جذبہ ہے، یہی جو ہے وہ کام کو اور اچھا بھی بناتا ہے، کیونکہ نیت اچھی ہو تو منزل بھی آسان ہوتی ہے. اور ماشاءاللہ آپ کی منزل پاکستان کی ہیلپ کی طرف ہے، یہ بھی بڑی بات ہے. نصرت ایک بار پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں چاہوں گی کہ نصرت آپ مجھے بتائیے بھائی، وومن ٹو وومن میں کیا صرف خواتین کے لیے کیا ایسا کام کیا جا رہا ہے جس میں لوگوں کی مدد کی جا رہی ہے؟ آج کل کیا کر رہی ہیں آپ؟ آج کل تھوڑا فوکس بیٹرڈ وومن کے اوپر بھی ہے، کیونکہ اگر گھر کے اندر کووڈ کی وجہ سے اکثر ہوتا ہے کہ ہسبینڈ اینڈ وائف دونوں ہی گھر پہ ہیں، تو کئی ڈومیسٹک وائلنس کے کیسز آئے ہوئے ہیں، تو اس میں ہم مدد کر رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ ہم وومن ٹو وومن کے انڈر اپنا اردو اکیڈمی ہم نے ایک ڈیولپ کی ہے، اور یہ کووڈ کے درمیان 100% آن لائن چلی گئی ہے. تو ہم یہاں کے بچوں کو ان کے، کیونکہ بچے بھی گھر پہ ہیں، پیرنٹس بھی گھر پہ ہیں، ابھی تک ورچوئل اسکول چل رہے ہیں، یا آدھے ورچوئل اسکول ہیں، آدھے اسکولوں میں جا رہے ہیں، تو اردو پڑھا کے ہم ان کو ان کے والدین کے ساتھ اور ان کے دادا دادی نانا نانی سے کنیکٹ کر رہے ہیں. تو اس وقت ہمارے اکثر جو چھوٹی چھوٹی کلاس کے اندر اسائنمنٹس ہوتی ہیں کہ بڑوں سے انٹرویو کریں، ان سے ان کی مطلب مرضی کی چیزیں پوچھیں. عید کارڈ بنوائے ہیں، عید کارڈ پہ دادا دادی نانا نانی کے لیے پاکستان اس کو وہ لوگ بھیجیں گے، اور یہ ورچوئل کارڈز ہیں سارے. تو ہم مختلف پروگرامز پہ کام کرتے ہیں، اور ڈیورنگ کووڈ تھوڑا سا ایوالو ہوئی ہے وومن ٹو وومن فورم، اور ہم نے پینلز بہت شروع کر دیے ہیں اپنے پلیٹ فارم پہ، مختلف مسائل کے بارے میں، مختلف لوگوں کو انٹروڈیوس کرانے کے بارے میں. تھرو آؤٹ رمضان ہم نے کچھ غریب لوگوں کے لیے چیریٹی افطار ہوتے ہیں، کچھ مسجدیں کرتی ہیں، تو اس میں ہماری بورڈ آف ڈائریکٹرز نے کھانے بنا کر خود سے فنڈ ریز کر کے اس میں دے کے آئے ہیں، عیدیاں دی ہیں کچھ نیڈی فیملیز کو. تو مختلف ممبرز نے مختلف پروگرام جو ڈیزائن کیے ہیں، چھوٹے پروگرام کی میں آپ کو ہائی لائٹس دے رہی ہوں، ہر پروگرام کے چھوٹی چھوٹی کوشش، وہ کہتے ہیں نا کہ چھوٹی چھوٹی کوشش بھی جو ہے مل کر بڑی بن جاتی ہے. تو اس کا جب سینیریو دیکھتے ہیں تو ہماری نظر میں ایک بڑا اس کا کینوس نظر آتا ہے. رائٹ، بالکل. تو زبردست بات ہے. یہ بہت ساری چیزیں عید کے ساتھ ساتھ اور رمضان کے ساتھ ساتھ چلتی رہیں، اور کووڈ میں تو مجھے لگ رہا ہے جیسے سب اپنے اپنے ٹائپ کی ایک نئی سی چیز بیان کر رہے ہیں اس پلیٹ فارم پہ. آپ نے ہمیں موقع دیا ہے بتانے کو. تو وومن ٹو وومن فورم بھی انوویٹیو چیزیں، انوویٹیو کمیونٹی سے کنیکشن کے پروگرامز ڈیولپ کر رہی ہے. اور اگر آپ کو یاد ہو، پچھلے سال سے ہم نے اپنے پلیٹ فارم پہ ایک کووڈ اویئرنیس پینل بھی شروع کیا تھا، جس میں واٹ ٹو ڈو اینڈ واٹ ناٹ ٹو ڈو پہ ہائی لائٹ کیا گیا تھا، اور جو مختلف متس تھی اس کو بتایا گیا تھا کہ بھئی کووڈ میں یہ کچھ نہیں ہے، اور پہلے سے ہی پریڈکٹ کر دیا گیا تھا کہ بھئی آپ لوگ جب ویکسین آئے تو لگا لیں. اس پہ یہ نہ سمجھیں کہ ویکسین جو ہے کوئی خدا نہ خواستہ کوئی اور دوسری طرح کی بیماری پیدا کر دے گی، کیونکہ یہ ایک مت تھی کہ ویکسین جو ہے فردر بیماریاں پیدا کرے گی. ہمارے ٹیم پہ ایک ڈاکٹر ہیں جی عفت جبین، انہوں نے اس انیشیٹو کو لیڈ کیا تھا. تو چھوٹی چھوٹی بہت سارے انیشیٹو چل رہے ہیں، اور رائٹ ناؤ ہائی لائٹ جو ہے وہ شہزوری ہی ہے، شہزوری اینڈ اردو اکیڈمی. زبردست جی. اچھا، ہمارے ساتھ جو ہے وہ بہت دیر سے پروفیسر ساجدہ جو ہے وہ پاکستان میں موجود ہے، اور انتظار کریے کہ ہم انہیں پروگرام میں کب لے کر آئیں گے. دراصل میں یہ بتانا چاہتی تھی، یہ جو اتنی ساری آرگنائزیشنز ہیں، یہ سب کے سب جو ہے وہ انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہی ہیں،
اور جہاں انسانیت یا خدمت کا جذبہ ہوتا ہے وہاں ایز اے مسلم، کیونکہ ان کے بہت سارے میں نے ایسے لیکچر ایسی باتیں سنی جس میں جو ہے وہ خاص طور پر اس چیز پر بہت زیادہ فوکس کیا گیا ہے کہ ہمارے ہاں ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کی ایسی صورتحال میں کس طریقے سے ہم ایک انسانیت کی خدمت کر سکتے ہیں. تو ساجدہ جو ہیں وہ پروفیسر ساجدہ سلیم کو پروگرام میں ویلکم کرتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے کہ پاکستان میں اس وقت جو ہے وہ ہماری اس کووڈ کے زمانے میں عید کے حوالے سے اور لوگوں کے ملنے جلنے کے حوالے سے ایسی کیا ذمہ داریاں ہیں، اور کچھ سوالات ایسے ہیں جو عام لوگوں کے ذہنوں میں اٹھتے ہیں. تو میں چاہوں گی کہ وہ ہم ان سے پوچھیں اور دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کہتی ہیں. جی السلام علیکم ساجدہ. وعلیکم السلام. ویلکم. آپ ہمارے پروگرام میں آج پہلی بار شریک ہوئی ہیں اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے پاس جو ہمارے مہمانان ہیں کس طریقے سے جو ہے وہ مختلف حوالوں سے لوگوں کی خدمت کے جذبے سے سرشار ہیں اور کس طرح لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. کون کون سے پلیٹ فارم پہ خواتین خاص طور پر جو ہیں وہ اپنے بہت ہی پازیٹیوٹی کے ساتھ کام کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. میں بھی سن رہی تھی رائلا یہ تمام باتوں کو، میں نے دو چیزوں کا بڑا فوکس کیا. ایک تو وومن امپاورمنٹ کے حوالے سے آپ کے تمام مہمانوں نے بات کی، دوسرے یہ چیریٹی کے حوالے سے بات کی. تو دونوں باتیں جو ہیں خواتین کو امپاورمنٹ کرنا، اور وہ بھی اس زمانے کے اندر کہ جب آپ کے پاس ایک وبا ہو، آپ باہر نہ نکل سکتے ہوں اور اپنی فیملی کے لیے ظاہر ہے کہ وہ مخصوص حالات پیدا ہو چکے ہیں جس میں آپ کرائسس کی طرف جا رہے ہوں. تو اس وقت کچھ لوگوں کا باہر نکل کے آنا انڈیویجولی طور پر، اور پھر اس کے بعد ایک کلیکٹیو موو بنانا، اور اس کے بعد لوگوں کی کنیکٹیوٹی یا لوگوں کے لیے کلیکٹیو ان کی چیریٹی کرنا. ہم جہاں تک کا بات آپ کی یہ بات ابھی میں سن رہی تھی ان لوگوں کی کہ یہ چھوٹے چھوٹے پاکٹس کی صورت کے اندر یہاں یہ بات کہنا مناسب نہیں ہے. میں اس بات کو مناسب نہیں سمجھوں گی کہ ہم کہیں کہ ہم نیڈی اور ڈیزرو لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں. خدا تعالیٰ نے، پروردگار نے ہر انسان کو اس لیے مبعوث فرمایا ہے یا اس لیے اس کو پیدا فرمایا ہے کہ وہ دوسرے انسان کی تکلیف کو محسوس کرے اور اس تکلیف کو دور کرے. اب جب یہ خواتین، یہ جو ہماری بہنیں ہیں، یہ دور بیٹھ کر یہاں کے لوگوں کے لیے کام کر رہی ہے تو یقیناً یہ ایک جذبہ ہے، اور یہ توفیق پروردگار ہر ایک کو نہیں دیا کرتا، ہدایت ہر ایک کو نہیں دیا کرتا، اور یہ راستے ہر ایک کو نہیں دیا کرتا. اس کے لیے منتخب فرماتا ہے، اور اس کے لیے یہ سعادت بزور بازو نیست. اچھا، دوسری بات ایک اور یہ کہ جب آپ نے کووڈ کے حوالے سے بات کی تو ابھی علی حسن ساجد نے آپ کو جو اسٹیٹکس دیے تھے، یقیناً صورتحال بہت خراب ہے. باہر ایک سیوک سینس ہے، مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے. آپ کا جو سینیریو بن رہا ہے اس میں لوگ اس بات کے لیے سینسٹائز ہیں کہ کس طرح سے اپنے آپ کو پریکیور کرنا ہے اور اپنے لیے پروفائلیٹک میجر بنانے. لیکن ہمارے یہاں کا صورتحال، ساجد میری بات کو سیکنڈ بھی کریں گے، ہمارے یہاں صورتحال ایسی نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا چاندرات سے پہلے کس قدر ہجوم رہا. آپ نے دیکھا کہ چاندرات سے پہلے یا رمضانوں کے درمیان میں جب سنا کہ بازار بند ہونے والے، ہم نے ساری حدود اور قیود چھوڑ کر 2 مہینے کے جو ہے وہ دکانوں کے اوپر کھڑے ہو گئے جا کے، جو کہ نامناسب تھا، اور آئندہ آنے والے دنوں کے اندر اس کے آفٹر ایفیکٹس بہت برے آئیں گے. ظاہر ہے کہ یہ وقت تو کوئی ایفیکٹ نہیں آ رہا ہوتا. تو کم از کم یہاں پر ہم موبلائز کرنے کے لیے سوشل ڈسٹینس کے ساتھ ساتھ سیوک سینس کو بھی برقرار رکھنے کے لیے ہمارے یہاں موو چلانے کی بہت ضرورت ہے. اور الحمدللہ یہاں پر میں یہ بات بھی کہوں گی کہ اشتہارات کے ذریعے، لوگوں کے ذریعے بہرحال اپنی اپنی کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن جب تک ہر انسان خود کوشش نہیں کرے گا کہ میں اپنے آپ کو بچاؤں یا اپنے گھر والوں کو بچاؤں تو یہ بات ناممکن ہے. اب جب آپ ریشو کو دیکھتے جاتے ہیں، اور وہ بھی عید کا جیسا وقت تھا. عید دراصل ایک خوشی کا نام ہے، لوگوں کے ملنے اور جلنے کا نام، اور یہیں پر بہت سارے آفٹر ایفیکٹس آنے تھے. اگر اس کو ہم نے طریقے سے نہیں مانا، اب نہ جانے 2 دن کے بعد 3 دن کے بعد کیا صورتحال پیش آتی ہے. اللہ تعالیٰ ان تمام وبا سے اور تمام پینڈیمک ایفیکٹ سے ہم سب کو محفوظ رکھے. لیکن صورتحال یہ ہے کہ اس چیز کے لیے تمام لوگوں کو سیوک سینس کی ضرورت ہے کہ جہاں پر کہا جائے کہ نہ کرو تو وہاں پر مان لیا جائے، اور جہاں پر کہا جائے کہ اپنے آپ کو بچاؤ تو وہاں پر بچانے کے لیے مسجدوں سے اعلانات ہوتے رہے ہیں، لوگوں کو اعلانات ہوتے رہے ہیں، لا انفورسمنٹ ایجنسیز آتی رہی ہیں. ان سب کے آنے کے باوجود بھی وہ ہجوم شاید جو ہے وہ نہیں رک پایا تھا. تو میں سمجھتی ہوں کہ اب یہ کل کا دن گزرا، اور اس کے بعد دیکھیں انٹرسٹی ٹرانسپورٹ شروع ہو جائے گی، پھر اس کے بعد اور دکانیں بھی کھلنا شروع ہو جائیں گی. اللہ تعالیٰ خیر رکھے. اور یہ عید کے اوپر جو ہم نے تھوڑا بہت بھی جو رش کر لیا ہے اور خوشی
मना लिए, अल्लाह ताला इसे कायम व दायम रखे। देखिए हमारे साथ एक चीज नहीं चल रही है, हमारे बराबर पड़ोसी मुल्क के अंदर बेशक के मजहब की बुनियाद पर मसला और तमाम तर की बुनियाद के ऊपर वही इंसान है जो मर रहे हैं। हमारे पास और भी मसाइल का हम शिकार है। हम पाकिस्तान के अंदर रहने वाले बहुत सारे जोग्राफिकल जो हमारे पास जो इश्यूज हैं हम उनसे भी लड़ रहे हैं, ठीक है। इकोनॉमिक एम्पावरमेंट ही हमारे पास जरूरत नहीं है, हमारे पास सोर्सेज भी नहीं है, हमारे पास कोई ऐसा जरिया भी नहीं है कि जिससे हम 2 महीने 3 महीने बैठ के खा सके, क्योंकि इसके बाद हमारा जो हाल होता है वो आपने पिछले कोरोना में देख लिया होगा। मैं एक एज ए एजुकेशनिस्ट, सोशल साइंटिस्ट जाहिर के रिसर्च करवाती हूँ और रिसर्च देखती हूँ। तो अगर आप ये देखें तो हमने इस 1 साल के अंदर तकरीबन हमारे 22 पेपर निकले इस बात के ऊपर। हमें ये सोचने की जरूरत है कि इस कोरोना के हम पर, वालिदैन के ऊपर जो स्टेक होल्डर है, वालिदैन के ऊपर, बच्चों के ऊपर और टीचर्स के ऊपर, और इसका जो अतराफ जो इसका सिनेरियो है सिस्टम के ऊपर, खासतौर पे एजुकेशन सिस्टम के ऊपर इसके असरात क्या हुए हैं। देखिए ये मामूली बात नहीं है कि बच्चों का बगैर पेपर दिए पास हो जाना, बच्चों का स्कूल ना जाना, बच्चों का घरों पर रहना। ऑनलाइन सिस्टम हमने भी किया, हमने तो यूएसए से बाकायदा सर्टिफिकेट लिए कि आईसीटी को कैसे इंटीग्रेट किया जाए इस जमाने के अंदर। जो काम हमें 30 साल पहले करना चाहिए था, 20 साल पहले करना चाहिए था, वो हम आज कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे बहुत सारी चीजों में यकीनन पीछे हैं। अब जैसे स्टेट की जिम्मेदारी वेलफेयर देना है, लेकिन बहरहाल हम अभी उस पोजीशन में नहीं है कि हमारे यहाँ बच्चे पैदा होते ही उनकी तालीम और उनकी तमाम बेसिक नीड का इंतजाम कर दिया जाए। तो हमें अपने रिसोर्सेज को खुद रेवेन्यू करना और खुद रीजनरेट करना है। अली हसन साजिद भाई चूंकि शोबा तलाश के साथ इनका मुंसलिक है, ये जरूर जानते होंगे कि बाकायदा कैंपेन चलाई गई हैं, अखबारों में इश्तिहारात आए हैं, टीवी के ऊपर पब्लिसाइज किया गया है कि कोरोना में कैसे बचना है, कैसे रहना है, सब कुछ करना है। लेकिन जब आप दरवाजा बाहर खोल के देखो तो आपने देखा रातों के मैच नहीं रुक पाए, आपने देखा कि जो बड़ी बड़ी सेल की दुकानें हैं वहां पे सेल नहीं रुक पाई, एक सेल के ऊपर कितना रश लगा है। मैं तो बात के ऊपर ईद के मौके पर लोगों ने सेल्फियां बनाने के लिए भी निकल के ये भी जरूरी समझा कि ये भी एक बड़ा इम्पोर्टेंट काम। अच्छा एक बात ये कि 3,000 का 2,000 का जोड़ा लेने के लिए हमने अपनी जान को बहुत बड़े खतरे में डाल दिया। अब वो जोड़ा किसको पहना कर दिखाया जाएगा कि जब आप किसी खुदा ना करे मेरे मुंह में खाक कि आप वहां से कोई अपने साथ कोई जरसूमा साथ लेकर आए हो। तो मैं कम से कम इन चीजों को नहीं समझती। हाँ राइला, मगर ये तमाम जितने हमारे साथी ये लोग बैठे में, इनके लिए मैं एक बात जरूर कहूंगी कि सबसे बड़ा जो नुकसान पहुंचा है वो इकोनॉमिक जो लाइन है उसको तो नुकसान पहुंचा है, लेकिन मैं एज अ एजुकेशनिस्ट में ये समझती हूँ कि जो तालीम को नुकसान पहुंच रहा है उसके इफेक्ट आपको अभी नहीं नजर आएंगे, नजर आएंगे कि आपके बच्चों में कितना खला रह गया, आपके बच्चों में कोर्स को मतलब रिड्यूस कर दिया गया। इसका मतलब है आप बच्चों को इक्विप नहीं कर पाए। जब इक्विप नहीं कर पाए तो उनको अगले मराहिल के लिए क्या तैयार कर पाएंगे। देखिए ये वक्त एक बच्चे के ऊपर इन्वेस्टमेंट होती है 10 साल 20 साल 15 साल, जब वो प्रोफेशन में आके अपना आउटपुट सोसाइटी को देता है, और जब सोसाइटी के अंदर वो आउटपुट दे नहीं पाएगा तो सब इसी तरह से होगा कि मार्केट लगी पड़ी होगी, इंजीनियर होंगे, डॉक्टर होंगे, लेकिन यह है कि उसका हशर ऐसा ही होगा कि जैसे आप और बहुत सारी जगहों के ऊपर वो कार्टून्स के अंदर देखते हैं कि ऐसे डॉक्टर, ऐसे इंजीनियर और ऐसे फिलोसोफर पैदा होने जाएंगे। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात ज़रूरत यह है कि जहाँ पर कपड़ा पानी और उर्दू का, जैसे अभी मेरी बहन ने बताया कि उर्दू का मतलब एक इम्प्लीमेंटेशन करा रही है या उसको इवॉल्व कर रही है, लोगों को वापस अपनी ज़मीन से रिश्ता जोड़ने के लिए अपना रिश्ता ज़बान के साथ जोड़ा जा रहा है। तो इसी तरह से एजुकेशन के ऊपर भी तवज्जो दें। आप सारे लोगों को ज़रूरत है इस बात की कि अवेयरनेस के साथ साथ एजुकेशन की तरफ भी वापस बच्चों को लाना चाहिए। आज का बच्चा भी जाने के लिए तैयार नहीं है स्कूल, क्योंकि उसे इतनी लगी। आप तो बच्चों की बात कर रही हैं, मैं बहुत हैरान हूँ। पिछले दिनों मुझे पता ही चला कि अमेरिका में, क्योंकि यहाँ पर जो था अनएम्प्लॉयमेंट लग चुकी है, तो वो अनएम्प्लॉयमेंट की जो आदत पड़ी है लोगों को, तो सुना है कि अब लोग जो है वो अपनी जॉब से वापस जाने के लिए तैयार ही नहीं है। जिन्होंने अनएम्प्लॉयमेंट लेने की, उनको एक बीमारी लग गई घर पे बैठकर,
انہوں نے سوچا کام کیے بغیر اگر پیسے مل جاتے ہیں تو محنت کی کیا ضرورت ہے. یہ تو میں آپ کو یہاں کی بات بتا رہی ہوں. اور حقیقتاً میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ صرف تعلیم کی بات نہیں ہے, یہ اوور آل ہماری نفسیات کے اوپر, کیونکہ آپ مستقل بنیادوں پر اپنے گھروں میں بند ہیں, اور جن لوگوں کے ساتھ آپ کا اب جس طرح کا طرز زندگی بن چکا تھا, لوگ اپنے اپنے کاموں میں بزی ہوتے تھے, ایکٹیویٹیز میں ہوتے تھے, اور شام کو کھانے پہ ملتے تھے, لیکن اب یہ حال ہے کہ وہ ہر وقت ایک ساتھ ہیں. تو گھروں میں جھگڑے بھی شروع ہو گئے. بچے جو ہیں وہ گھر میں بیٹھ بیٹھ کے صرف وہ ویڈیو گیمز کے سامنے ہیں, یا وہ کوئی بھی ایکٹیویٹی کمپیوٹر پہ کر رہے ہیں. ہم سوچتے ہیں اور کیا کریں گے بچے, کیونکہ ان کا کہیں اور جانے کا سلسلہ نہیں ہے. اب جتنی بھی چیزیں شاپنگ ہے, جیسے کہ اب آپ دیکھ رہے ہیں آن لائن ہونے لگی, لوگ گھروں سے باہر نہیں جا رہے. تو ایک طرح سے کہنا چاہیے کہ ہم ایک چار دیواری میں قید ہو گئے, اور ہماری چار دیواری یہ نہیں ہے, دراصل ہم اپنی شخصیت کی چار دیواری میں قید ہو گئے. ہم اپنے ذہن کے جسے کہتے ہیں نا گوشوں کے اندر کہیں بند ہوتے جا رہے ہیں, تو زندگی محدود ہوتی چلی جا رہی ہے. تو یہ اوور آل ہمارے نفسیات کے اوپر, کیونکہ انسان جو ہے وہ دوسرے انسان کے بغیر اور باہر جائے بغیر زندگی گزار رہا ہے, تو یہ کوئی نارمل زندگی نہیں ہے. ہم لوگ جو کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنی زندگیوں کو نارمل کر سکیں, یہاں پر اب اتنے لوگوں نے ویکسین لگوائی ہے, تو اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے کہ کافی ساری چیزیں, اسکولز وغیرہ جو ہیں وہ کھلنے لگے ہیں, اور یہ لوگ چاہتے ہیں کہ جلدی سے جلدی لوگ جو ہیں وہ باقاعدہ اپنی سوسائٹی کے اندر جائیں اور جو ان کے کام تھے وہ کرنا شروع کر دیں. تو یہاں پر رہنے والے لوگوں کا, پوری دنیا میں ہر ایک کا اپنا اپنا طریقہ کار ہے جس طریقے سے وہ کنٹرول کر رہے ہیں. لیکن ساجدہ یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہم لوگوں کو اس وقت خاص طور پر, ہمارا ملک ترقی پذیر ملک ہے, ہمارے وسائل کم ہیں, ہمارے لوگ جو ہیں ان کو بہت ساری چیزیں ابھی اس لیے سمجھ میں نہیں آتی کہ وہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں, ان کے پاس کچھ اور آپشنز نہیں ہیں. وہ اسی طرح سوچتے ہیں کہ چلو جی ایک عید کا موقع آ گیا تو اچھے سے کپڑے پہنیں گے. یہاں تو لوگ ہر وقت نئے کپڑے خرید کے لے آتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا, آپ کو نفسیاتی طور پر جو کہتے ہیں نا چھوٹی چھوٹی خوشیاں تلاش کرنا, آپ ان سے لوگوں کو روک نہیں سکتے. ایک بار پھر ساجد کی طرف جائیں گے. لیسن ساجد, آپ مجھے آخر میں یہ بتائیے, پروگرام کے اختتام کی طرف ہم جا رہے ہیں, اور آپ آج کے اس پروگرام کے حوالے سے ہمارے دیکھنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں, آپ نے بڑا اچھا پروگرام یہ پیش کیا ہے, اور پاکستان اور امریکہ میں جو فلاحی اور صفائی اور سماجی کام کا تذکرہ ہے. ایک بات یہاں میں کہنا چاہوں گا, وہ یہ ہے کہ ہمیں کورونا کے ساتھ اب جینا سیکھنا ہوگا, اس لیے کہ یہ اب بہت جلد آپ سے نہیں جائے. یہ ابھی دنیا سے جانے میں بہت وقت لگے گا. ہمیں محفوظ رہنے کے لیے, اپنے خاندان کو محفوظ رکھنے کے لیے اقدامات کرنے ہوں گے. حکومتی جو ہدایات ہیں ان پہ عمل کرنا ہوگا ہر صورت میں. ویکسین کو ہاں کہنا ہوگا, کورونا کو نہ کہنا ہوگا, اور تمام لوگوں کو, جیسے کہ پاکستان میں اب 30 سال کے لوگوں کے لیے الاؤ کر دی گئی ہے فری ویکسین, وہ آپ کو لگوانا ہوگی. اور ویکسین لگوانے کے بعد ہمیں یہ پھر کہیں جا کے کچھ ریلیف ملنا شروع ہوگا جب ایک بڑی تعداد میں لوگ ویکسین لگوا لیں گے. ہمارا جو ادارہ ہے وہ بھی یہ سہولتیں فراہم کر رہا ہے. حکومت سندھ, حکومت پاکستان بھی سہولتیں فراہم کر رہی ہے. آپ سے میری درخواست ہوگی کہ آپ اپنے پروگرام کے ذریعے لوگوں کو اویئرنیس دیں, لوگوں کو گائیڈ کریں, لوگوں کو بتائیں کہ یہ کوئی چند دنوں کی بات نہیں ہے, اس میں بہت عرصہ لگ سکتا ہے. اب جیسے نصرت نے جا کے خود چائے بنا کے جو ہے وہ لے آئیں اور اسے انجوائے کرنی ہے پروگرام کے دوران, یہ اچھی بات ہے. اس طرح ہمیں جینا سیکھنا ہوگا. تو اسی طرح ہمیں ہر چیز کو انجوائے کرنا ہوگا. اور کسی نے کیا اچھی بات کہی تھی کہ انسان کو مرتے دم تک زندہ رہنا چاہیے. تو یہ بھی ایک زندگی کے حالات ہیں, ہمیں ان کے کورونا کے ساتھ جینا سیکھنا ہوگا, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ جو ہدایات ہیں ان پہ عمل کیا جائے. بالکل ٹھیک بات ہے. تھینک یو سو مچ. کلثوم, آپ کی طرف آؤں گی. میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کے لیے آج کیا پیغام دیں گی اس حوالے سے بتائیے. I'm completely agreed with آپ جو سبھی گیسٹ نے جو باتیں کی ہیں پاکستان سے بھی, کیونکہ میں ریسنٹلی ہو کے آئی ہوں. ہمیں بہت زیادہ کام کرنا پڑے گا بچوں کی تعلیم کے اوپر اور ان کی مینٹل ہیلتھ کے اوپر. ایز اے لائف کوچ, کیونکہ میں آبزرو کر رہی ہوں لاسٹ 1 ایئر سے گھر بیٹھ کے کام نہ کرنے کی ایڈکشن صرف بچوں میں نہیں, اڈلٹس میں بھی بہت ہو گئی ہے, جیسا کہ ہم یہاں پہ بھی دیکھ رہے ہیں. لیکن یہاں پہ تو سہولت ہے, آپ کو مل رہی ہے گورنمنٹ سے یا کہیں نہ کہیں ریسورسز سے, سیونگس ہیں. پاکستان میں ایسا نہیں چلتا. بچے, آدمی
औरतें, गर्ल्स जो सभी हैं, सभी को अपनी हैबिट्स को हेल्दी रखना पड़ेगा। नाउ इस समर बाहर निकलें, नेचर को एंजॉय करें, और जैसे अली हसन साहब ने कहा है, वी हैव टू गेट यूज्ड टू विद दिस लाइफस्टाइल, नो मैटर व्हाट। अभी हमें यहाँ अमेरिका में इजाज़त मिल गई है कि आउटडोर आप मास्क ना पहने, लेकिन हम गैदरिंग में पहनना चाहिए, क्योंकि आप अपनी और दूसरों की लाइफ स्टाइल रिस्क पे नहीं डाल सकते। आपकी अपनी सेफ्टी आपके अपने हाथ में है। सेल्फी लेनी है, जरूर लीजिए अपने घर के लोगों के साथ, हाँ। और सेफ जगह पे। और साजिदा जी, आपकी बहुत अच्छी बातें हैं, मैंने बहुत उसमें से लर्न भी किया है, क्योंकि अभी पाकिस्तान के विजिट में फर्स्ट टाइम एज अ सोशल वर्कर मैंने विजिट किया है, और आई एम कम्प्लीटली अग्री विथ यू। यही बात है कि लोगों में अवेयरनेस आनी चाहिए। गवर्नमेंट सारी वेस्ट में भी कुछ नहीं कर पाती हैं। लोगों को, हर एक को अपने अपने हिस्से का वो चिराग जलाना पड़ेगा, तभी जाके ये अंधेरी रात जो है वो खत्म होगी। बस ऑल द बेस्ट, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ एंड अदर्स अराउंड यू। ज़बरदस्त जी, बहुत ज़बरदस्त। कुर्सुम की बात में एक बार फिर नुसरत आपकी तरफ आ रही हूँ। जी कहिए, आप क्या कहेंगी कि अब हमारे लिए किस तरह के इक़दामात की ज़रूरत है और हम किस तरह ज़िंदगी को बेहतरी की तरफ ला सकते हैं? ओके, सो जैसा कि कुलसुम ने कहा और बाकी लोगों ने कहा कि एहतियात तो बहुत ज़रूरी है। एहतियात के बगैर अब गुजारा नहीं है, क्योंकि कोविड के नए वेरिएंट्स भी आ रहे हैं। हम लोग वैक्सीन्स लगा रहे हैं, बट पता चलता है कि वैक्सीन लगाने के बावजूद भी लोग बीमार हो रहे हैं। तो एहतियात तो लाज़मी है, और मास्क पहनें जैसा कि गाइडलाइंस हमें दी गई हैं, डिस्टेंस रखें, और उसमें अभी भी वालिदैन बच्चों को स्कूल भेजना नहीं चाह रहे हैं, क्योंकि हमारी अपने उर्दू प्रोग्राम के कुछ बच्चे जो हैं, उनका पता चला कि वो स्कूल जाना शुरू हुए, और छोटे बच्चे, एलिमेंट्री स्कूल के बच्चे, और उनको कोविड हो गया। तो यानी कि ये बीमारी सिर्फ बड़ों की नहीं, बच्चों की भी है, और हर एक को लग सकती है, और ये कुछ अरसा रहेगी, जैसे कि साजिद साहब ने कहा था। तो हमें अब अपनी लाइफ को री इन्वेंट करना है। अब वो जो पहले हम बड़ी बड़ी गैदरिंग्स करते थे, अब उसका टाइम ख़त्म हो गया है कुछ अरसे के लिए। अब छोटी गैदरिंग्स, और या जैसे हम इस वक्त प्लेटफॉर्म पे बैठे हुए हैं आप राहिला के, हम इस तरह की बड़ी बड़ी गैदरिंग्स कर सकते हैं अपने अपने घरों में, सज के बन के चाय कॉफ़ी लेकर एक दूसरे से बात करें, और ऐसी पार्टीज़ करें। बाहर जाएं, बाहर ज़रूर मिलें, पर सोशल डिस्टेंसिंग के साथ, मास्क पहन के। जैसे हमारे हाइकिंग प्रोग्राम होते हैं, पिछले साल सारी समर हम महीने में एक हाइकिंग करते थे। समझिए सारी समर हमने तकरीबन हर वीकेंड हाइकिंग की है, और एक दूसरे से दूर रह के, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बाहर रह के हमने नेचर को एंजॉय किया है। अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत हमारे इलाके को बनाया हुआ है, उसको एंजॉय किया है, और उसके साथ साथ हमने सोशलाइजिंग को ज़रा सा डिफरेंट एलिमेंट के साथ टच किया है। और बच्चों की स्कूलिंग का मैं यही कहूँगी कि अगर स्कूल खुल रहे हैं, प्रॉपर फुल्ली खुल रहे हैं, तो पेरेंट्स के पास अभी भी ऑप्शन है कि वो हाइब्रिड प्रोग्राम ले सकते हैं, या अभी भी वर्चुअल प्रोग्राम ले सकते हैं। मेरे ख्याल में एहतियात की अभी ज़रूरत है। अगले सितंबर तक देखते हैं कि क्या होता है, उससे पहले तक तो मेरे ख्याल में बच्चे वर्चुअल ही रहें घरों पे, तो बेहतर है। चलें जी, ज़बरदस्त नुसरत, क्योंकि इनका ताल्लुक़ तालीमी निज़ाम से भी है, तो बहुत अच्छा मशवरा है। अब एक बार फिर जनाब बाज़ा, क्योंकि इन दिनों इनका सिलसिला अकाउंटेंट का भी है, तो बहुत बिज़ी हैं, लेकिन मैंने चाहा कि भाई प्रोग्राम में वक्फ़े से शामिल होती रहे, इनका पैगाम लेना भी बहुत ज़रूरी है। तो आइए देखते हैं कि आज के इस प्रोग्राम में ये हमारे तमाम ही देखने वालों के लिए क्या पैगाम देंगी। जी, मेरा बड़ा मुख्तसर पैगाम है कि अगर आप अपने खालिक की हकीकी से प्यार करना चाहते हैं, यानी अल्लाह ताला से मोहब्बत करना चाहते हैं, तो उनकी मखलूक से मोहब्बत कीजिए। क्या बात है, ज़बरदस्त जी, बहुत ही प्यारा आपका पैगाम है। थैंक यू वेरी मच बाज़ा, आपने अपना टाइम दिया, इसके लिए हम बेहद मशकूर हैं। और जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारे सारे मेहमान हमारे सामने मुख्तलिफ़ हवालों से इन्होंने काम किए, मुख्तलिफ़ बातचीत की, जिससे हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। एक बार फिर मैं जो है प्रोफेसर डॉक्टर साजिदा परवीन की तरफ जाऊँगी, और मैं चाहूँगी कि आज के इस प्रोग्राम का इख्तिताम जो है वो कुछ ख़ास बात से करें, ताकि लोगों को जो है वो हमारे दीनी हवाले से भी कुछ हम पैगाम दे सकें। अच्छा, सबसे पहले तो यह बात कोरोना से निकली है, एहतियात तक आई, और फिर उसके बाद जो है हमने अपना वर्क लोड अपने लिए तय कर लिया। ये सारी बातें हमारे सारे मेहमानों ने कर ली। मैं सिर्फ इस अपने दीनी के हवाले से बात करना चाहूँगी कि ये जो अभी सबसे पहली बच्ची जो आपकी रैली में शामिल थी, इस जैसे बच्चे के जो
पाकिस्तान में नहीं है, पाकिस्तान से मतलब ये है कि जो किसी मुस्लिम कंट्री में नहीं है और अभी बहुत सारी चीज़ों के बारे में आगाही नहीं रखते, उनके लिए मैं एक बात कहूँगी कि वो जो बच्चे फ़लस्तीन के बारे में बहुत इमोशनल है, उसके बारे में उनको बताने की ज़रूरत है। ये वक्त है ऐसा कि हमें मुसलमानों को अपनी हयाते सानिया के लिए दोबारा से कोशिश करनी है। हमारे बच्चों को बताने की ज़रूरत है कि हम फ़लस्तीन से मोहब्बत क्यों करते हैं। हमें बताने की ज़रूरत है कि फ़लस्तीन हमारे जितने भी अंबिया कराम मुरसलीन इज़्ज़ाम है उनका मस्कन है और ये सरजमीन रही है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो हमारे जदे अमजद हैं, फ़लस्तीन की तरफ आपने हिजरत फरमाई थी। फिर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने इस अजाब से निजात दी जो उनकी कौम के ऊपर आया था, तो इसी जगह के ऊपर आया था। साथ साथ फिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इसी सरजमीन पर सकूनत रखी थी और यहीं अपना एक मेहराब भी तामीर किया था। फिर हम आते हैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ, उन्होंने इसी मुल्क में बैठकर सारी दुनिया में हुकूमत फरमाई थी। और फिर आप चूटी का वो वाक़या भी जानती होंगी कि जिसके अंदर सूरह नमल के अंदर उसको बयान भी किया गया है कि जिसमें चूटी ने कहा था कि अपने सारे बाकी साथियों से कि चूटियों अपने बिलों में घुस जाओ, कि अस्कलान शहर की एक वादी में ये पेश आया था और ये बाद में वादी नमल जो चूटियों की वादी है, यहाँ पर इसका नाम रख दिया गया था। फिर आप हज़रत ज़करिया को भी ना भूलें, हज़रत ज़करिया का मेहराब भी इसी शहर में। हज़रत मूसा ने भी इस मुल्क के बारे में अपने साथियों से कहा था कि इस मुक़द्दस शहर में दाखिल हो जाओ कि यही अमान है, और इस शहर को मुक़द्दस शिर्क से पाक होने के लिए अंबिया अलैहिस्सलाम ने मस्कन की वजह से इसकी अहमियत है। अगर हम इस अपने बैतुल मक़दस की, मस्जिद अक़सा की और इस जगह की अहमियत के बारे में नहीं बताएंगे राहिला, तो यकीन जानिए कि हमारे अंदर वो इमोशन, वो इवॉल्वमेंट और वो अपने दीन से, मजहब से, अपने आप से लगाव पैदा नहीं हो सकता कि जब तक हम अपनी इस मट्टी से, अपनी मुक़द्दस मट्टी से जो हमारा क़िबला अव्वल था, हम पहले अपने बच्चों को सबसे पहले मोहब्बत का जज्बा सिखाना शुरू करें। जिनको नहीं अभी कुछ मालूमात है उनको देने की कोशिश करें। आपका बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म है, मल्टी सेक्टर के लोग यहाँ मौजूद हैं और मल्टीपल आपने जोग्राफिकल क्लाइमेट के लोग यहाँ पर लिए हैं। तो मैं समझती हूँ कि एक ऐसा ज़रूर इसके अंदर सिलसिला जारी रखें जहाँ बच्चों को कुछ कम से कम स्पिरिचुअल वैल्यूज़ के हवाले से, इथिकल वैल्यूज़ के हवाले से और जो हमारी मोरल, जो हमारी रैशनलिटी है उसके हवाले से उनको कुछ बताया जाए। थोड़ा बहुत हम अपने हिस्से का काम करते जाएं। अभी किसी ने कहा ना छोटी छोटी बात, तो हम अपने हिस्से का काम करते जाएं। शायद अल्लाह ताला को हमारी अदा पसंद आ जाए और हम भी शायद ये सदका जारिया बनकर हमारे नामा अमाल पे जमा हो और हमारी तौबा और मग़फ़िरत का ज़रिया बन जाए। बेशक जी, ज़बरदस्त, बहुत खूब, बहुत अच्छी बातचीत हुई आज हमारे इस प्रोग्राम में और उम्मीद है तमाम ही देखने वालों ने इस प्रोग्राम से जो है वो बहुत कुछ सीखा भी होगा और बहुत सी बातें ऐसी थी जो काबिल तवज्जो और काबिल गौर हैं उन लोगों के लिए जो अब तक इस बात को सीरियसली नहीं ले रहे कि चाहे ईदें हों, चाहे खुशी के और मौके हों, लेकिन वही बात है कि ये वबा जो है हमारे साथ रहने वाली है, तो हमें बहुत सारी एहतियातें चाहिए आने वाली इंसानियत की बका के लिए, अपने प्यारों के लिए, अपने आसपास के लोगों के लिए। तो बहुत ज़रूरी है कि हम लोग अपनी ज़िम्मेदारी को समझें। मैं आप तमाम मेहमानान की बहुत दिल से मशकूर हूँ कि जिन्होंने आज इस प्रोग्राम में अपनी बहुत ही कीमती गुफ्तगू से हमारे इस प्रोग्राम को सजाया, संवारा और लोगों तक एक अवेयरनेस का पैगाम दिया और अपने अपने काम में जिस तरह से आप लोगों ने हमारे लोगों की खिदमत करने की कोशिश की है, ये एक बड़ी जिसे कहते हैं काबिल कदर कोशिश है। आज के इस प्रोग्राम में सीनियर डायरेक्टर इत्तलात और ताल्लुकात आम्मा, कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन, अली हसन साजिद साहब, प्रोफेसर डॉक्टर साजिदा परवीन, वुमेन टू वुमेन की फाउंडर नुसरत सुहेल, अम्मारा जिन्होंने एलिवेट यूथ वॉइसेस की टॉय ड्राइव की, वो आज हमारे प्रोग्राम में शामिल थी, अमेरिकन काउंसिल ऑफ माइनॉरिटी वुमेन की फाउंडर बाज़ा रूही और पाकिस्तानी वुमेन क्लब ऑफ न्यू जर्सी की कुलसूम बतूल हमारे इस प्रोग्राम में हमारे मेहमान रही और इन्होंने अपने बहुत ही खूबसूरत ख़यालात से हमारे इस प्रोग्राम को सजाया। मैं आप तमाम मेहमानान की दिल से मशकूर हूँ और साथ ही साथ मैं ये कहूँगी कि हमारे आज के प्रोग्राम का जो मकसद था वो यही था कि हम लोगों को ये बता सकें कि हमारी ज़िंदगियाँ ये नहीं है कि अब उसमें खुशियाँ नहीं हैं, खुशियाँ बेशक हैं, लेकिन हमें उनको सेलिब्रेट करने का सलीका आना चाहिए। आज ज़रूरत किस चीज़ की है वो समझना बहुत ज़रूरी है और हमारी जो ये जितनी भी कोशिशें हैं और जितने भी लोग अपने अपने तौर पर अपने अपने प्लेटफॉर्म से लोगों की खिदमत करने की कोशिश कर रहे हैं, इनका साथ दीजिए, इनका हाथ
ہاتھ بٹائیے اور جس طرح کہ ان کے دل میں دوسرے لوگوں کا درد ہے، آپ بھی اپنے دلوں میں ایسے ہی احساسات کو جنم دیجیے تاکہ لوگ آپ کے ساتھ مل کر اس پوری دنیا کی حفاظت کر سکیں۔ کہتے ہیں نا، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں۔ تو آج کے پروگرام بات سے بات راحیلہ کے ساتھ میں آپ کی میزبان راحیلہ فردوس کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ پھر کسی اور موضوع کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ ایک بار پھر آئیں گے، حاضر ہوں گے اور آپ کے ساتھ اسی طرح کے پروگرامز کے ذریعے لوگوں کو اویئرنیس کے سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔